मैं बल्कि हम आस्थाना आलिया हज़रत करमा वाला शरीफ के तमाम जितने भी बेली मुरीदीन खादमीन मराकज़ महफिल मिलाद इधर तशरीफ़ फरमाएँ उनकी जानिब से बिलखसूस और जितने भी मेरे मोहतरम बुज़ुर्ग हमारे ख़ानदान के जितने बरादरान आयज़ो करबा बैठे उन तमाम की तरफ से और अहलिया ने मियाँ चन्नू की तरफ से और इसके साथ साथ ख़ास तौर पर यहाँ पे जो मोहब्बत फ़रोग़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिशन इस शहर में जारी और सारी है उसमें हमारे दस्तों बाजू बज़्म ग़ुलामान औलिया मियाँ चन्नू के अकाबरीन और मरकज़ी नात कौंसल के अकाबरीन उन तमाम की तरफ से मोहतरम अल-मुकाम अल-हाफ़िज़ अल-क़ारी आलमी मुबल्लिग़ इस्लाम अताउल मुस्तफ़ा डॉक्टर जमील अहमद राठौर साहब की इंतहाई मशकूर हैं कि आपने अपनी गुनागुन मसरूफियात से हमें ये इज़्ज़त बख्शी मियाँ चन्नू तशरीफ़ लाएँ और डॉक्टर साहब की बहुत मेहरबानी है कि हर साल मेहरबानी फरमाते हैं हमारे पे तो हम इंतहाई मशकूर हैं डॉक्टर साहब के। الحمد لله وحده لا شريك له أزلي أبدي لا أول له ولا آخر له الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى كل من صحبه وتبعه بإحسان بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم يا أيها الناس صدق الله العظيم وبلغنا على رسوله النبي الأمين الكريم الأمين الحميم میرے دائیں اور بائیں میرے اطراف میں تشریف فرما معززین محفل حضرات علماء کرام اجلاء و افاضل اکابر اہلیان طریقت غازی برادران محفل میں موجود دور و دراز سے آئے ہوئے میرے پیارے پیارے بیلیو اور میاں چنو میں بسنے والے خوبصورت شہریوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میرے محترم کاشف حسین طیبی صاحب نے بڑی محبت و مودت کے ساتھ چاہت و الفت کے ساتھ مجھے یہاں پر مدعو کیا اور یہ بات میرے لیے باعث سعادت ہے کہ غالباً میاں چنو کا یہ میرا چوتھا دورہ ہے اور ہر دفعہ جب میں آتا ہوں تو یہی چمکتے ہوئے دمکتے ہوئے نبی کے غلاموں کے سرشار چہرے میرا استقبال کیا کرتے ہیں اور الحمدللہ کیوں نہ کریں کہ میرے بیلی اور میں
جس بارگاہ سے تعلق رکھتے ہیں وہ بارگاہ کرما والے کی بارگاہ ہے، اور جو وہاں پر ظلمتوں کے ساتھ جاتا ہے، اندھیروں کے ساتھ جاتا ہے، وہ خود چمکے ہوئے ہیں، ان کی تجلی سے ہم جیسے گناہگار بھی چمک جاتے ہیں۔ تو الحمدللہ یہ روشن چہروں والوں کا یہ اجتماع ہے، یہ خوش دلوں کا اجتماع ہے۔ تو جب بات ایسے لوگوں کے درمیان کی جائے جو ظاہر کے ساتھ ساتھ جن کا باطن بھی چمکا ہوا ہو، تو یقینی طور پر بات کرنے میں لطف آتا ہے، اور ہر جملے پر ایک عجب لذت و حلاوت انسان محسوس کرتا ہے۔ جس طرح ثنا خان پڑھ رہے تھے اور آپ کی سبحان اللہ کی صدا آ رہی تھی، تو دل خوشی سے باغ باغ ہو رہا تھا، اور مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا کہ الحمدللہ میں زندہ لوگوں کے اجتماع میں حاضر ہوا ہوں۔ اس لیے کہ میرے پیر و مرشد فرماتے ہیں کہ وہ تبلیغ نہیں چاہیے جس میں خشکی ہو، وہ تحریر اور وہ تقریر نہیں چاہیے جس میں خشکی ہو۔ الحمدللہ ہم تو وہ ذکر کیا کرتے ہیں، اس ذات کا ذکر کیا کرتے ہیں کہ جو ذات بڑی تر ذات ہے، جو ذات اتنی پھلدار ذات ہے، اتنی تر ذات ہے کہ اگر خشک بھی اس کی بارگاہ میں چلا جاتا ہے تو وہ بھی تری سے بھرپور ہو جاتا ہے۔ ہمارا ذکر بھی تر لوگوں کا ذکر ہے، تر ذات کا ذکر ہے، اور ہم جب بھی ذکر کرتے ہیں تو تر لوگوں کے درمیان کیا کرتے ہیں۔ ہماری تبلیغ میں بڑی تری ہے، ہماری تبلیغ میں بڑی مٹھاس ہے، ہماری تبلیغ میں بڑی لذت و حلاوت ہے۔ ہم وہ تبلیغ نہیں کیا کرتے کہ تبلیغ تو توحید کی ہو اور پیچھے سے نبی کی توہین ہو۔ ہماری تبلیغ وہ ہوتی ہے کہ اگر ہمارے سینے پر توحید کا میڈل ہوتا ہے، ہماری پیشانی اگر توحید کی بارگاہ میں جھکتی ہے، ہماری جبینیں اگر توحید کے میڈل سے چمک رہی ہے، تو خدا کی قسم ہمارے سینے غلامی محمد مصطفیٰ سے چمک رہے ہیں۔ تو یہ چمکدار لوگوں کا اجتماع، چمکدار رات، اور عنوان بھی یہ کہ کرما والی رات۔ الحمدللہ تو کرما والی رات میں کرم کمانے کے لیے جتنے لوگ یہاں پر موجود ہیں، میں دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالی اپنی رحمتوں اور برکتوں سے، نبی کے وسیلے سے، اور میرے پیر و مرشد کی نسبتوں سے ہماری جھولیوں کو بھرپور فرمائے۔ سورہ انبیاء کی آیہ مبارکہ تلاوت کی، جس میں اللہ فرماتا ہے، یا ایھا الناس قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم فآمنوا خیرا لکم وان تکفروا فان للہ ما فی السماوات والارض وکان اللہ علیما حکیما۔ اللہ جل مجدہ الکریم ارشاد فرماتا ہے کہ اے لوگو، تمہارے لیے حق کی بات، خیر کی بات، اچھائی کی بات یہ ہے کہ تم میرے نبیوں پر ایمان لے آؤ۔ فآمنوا خیرا لکم، یہ ایمان لانا تمہارے لیے باعث خیر و برکت ہوگا۔ وَإِن تَكْفُرُوا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اگر کوئی میرے نبیوں کا انکار کر دے، چاہے وہ صراحتاً وضاحتاً اور ظاہراً ہو، چاہے وہ تاویلاً خوبصورت الفاظ میں سجا کر، اور تاویلاً باطناً نبی کا انکار ہو، کسی بھی صورت میں انکار ہو، تو اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ پھر میں ان لوگوں سے بے نیاز ہوں، اس لیے کہ میں زمین و آسمان کے چپے چپے کا مالک ہوں۔ چنانچہ اس آیہ مبارکہ میں رب کریم ہمیں نبوت پر ایمان لانے کا حکم ارشاد فرما رہا ہے، اور قرآن کی کئی انداز ہوتے ہیں سمجھنے کے، لیکن دلالت النفس، عبارت النفس کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی واضح طور پر ہمیں حکم ارشاد فرما رہا ہے کہ میرے نبیوں پر ایمان لے آؤ۔ اب جب ہم اپنا ایمانیات پڑھتے ہیں، تو جو بھی مکتب میں جاتا ہے، مدرسے میں جاتا ہے، قاری کے پاس جاتا ہے، امام کے پاس آتا ہے، تو اسے ایمان مفصل پڑھایا جاتا ہے، آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت۔ یہ ہمارے جملہ ایمانیات ہیں، معتقدات ہیں، ہمارے عقائد ہیں، کہ جس میں ہم
یہ اقرار کرتے ہیں کہ میں ایمان لاتا ہوں کس پر؟ اللہ وحدہ لا شریک پر، نہ اس کی ذات میں کوئی شریک نہ اس کی صفات میں کوئی شریک، ہم اس بات پر ایمان لاتے ہیں۔ وکتبہ، اس کی ساری کتابوں پر، چاہے وہ کسی بھی نبی پر نازل ہوئی ہو، ہم قرآن مجید سے پہلے کی کتاب اور قرآن مجید جو تمام کتابوں کی مصدق ہے، ہم اللہ کی ساری کتابوں پر ایمان لاتے ہیں۔ ہم اللہ کے جتنے بھی انبیاء کرام رسل اعظام آئے، ہم ان سب پر ایمان لاتے ہیں، اور ہم روز آخرت پر ایمان لاتے ہیں، اور اس بات پر کہ قضا اور قدر، بھلائی ہو یا اچھائی ہو یا کوئی شر کی بات ہو، ہر چیز کا پیدا کرنے والا اللہ وحدہ لا شریک ہے، اور مرنے کے بعد ہمیں اعمال کی جواب دہی کے لیے اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہوگا۔ یہ ہمارے جملہ ایمانیات ہیں، جملہ عقائد ہیں، یہی ہمارے سارے عقیدے ہیں جن پر ہمیں ایمان لانا ضروری ہوا کرتا ہے۔ یہ بات سمجھ میں آ گئی؟ ماشاءاللہ۔ اب آپ کو میں دعوت فکر دینا چاہتا ہوں کہ بتائیے، اللہ کو کسی نے دیکھا؟ ہم میں سے کوئی گناہگار اللہ کو دیکھ سکتا ہے؟ ہماری کیا مجال ہم رب کو دیکھیں؟ ہماری نظر تو اتنی کمزور ہے، خدا کی قسم جب ولی کامل پر بھی نظر پڑتی ہے تو ہماری نگاہیں خیرہ ہو جاتی ہیں، اور چہ جائے کہ اللہ کو دیکھیں، کوئی سورج کو بھی دو منٹ نہیں دیکھ سکتا، اور وہ خدا جس نے ہزاروں سورج سے بھی بڑھ کر اپنے نبی کو چمک اور دمک عطا فرمائی، اس خدا کو کون دیکھ سکتا ہے؟ لہذا ہم میں سے کسی نے خدا کو دیکھا؟ ہم میں سے کسی نے فرشتے کو دیکھا؟ ہم میں سے کسی نے پچھلی کتابوں کو اپنی اصل حالت میں دیکھا؟ نہیں دیکھا۔ جنت و دوزخ کو ہم میں سے کسی نے دیکھا؟ نہیں دیکھا۔ ہاں، اگر یہ اللہ کے کرم سے کسی نے اگر دیکھا ہے تو مدینے کے چاند کو اپنی جوبن پر چمکتے ہوئے دیکھا ہے، الحمدللہ، یہی وہ ذات ہے جس کو ہم نے دیکھا ہے۔ لہذا اگر آپ غور کریں، ہمارے ایمان کی جتنی بھی عمارت ہے وہ کس پلر پر کھڑی ہے؟ نبوت کے پلر پر کھڑی ہے۔ اس لیے کہ نبی کو مانا اور نبی کی کہی ہوئی بات کو ماننا، حقیقت میں یہی ایمان ہوا کرتا ہے۔ اس لیے فقہ کی کتابوں میں اگر دیکھیں، شامی اور دیگر کتابوں میں، تو ایمان کی ایک مختصر تعریف یہ لکھی ہے، لیکن نہایت ہی جامع، کہ الایمان بالرسول وبما جاء به الرسول، کہ رسول پر ایمان لے آنا اور رسول کی کہی ہوئی بات پر ایمان لے آنا در حقیقت ایمان ہوا کرتا ہے۔ میں کوئی جوشیلا مقرر نہیں ہوں، بہت زیادہ آواز بھی اتنی بلند نہیں ہے، جو کچھ آپ کی خدمت میں بیان کیا کرتا ہوں وہ سب میرے پیر و مرشد کا کرم ہے، اور جب میں ایسے ہی محافل میں آتا ہوں اور کاشف صاحب جب مجھے دعوت دیتے ہیں، میں کہتا ہوں کہ میں کہاں جوشیلا مقرر، پنجاب کے لوگ تو جب مقررین کو سنتے ہیں تو اسپیکر کی ضرورت نہیں ہوتی، مقررین بڑے جوشیلے ہوتے ہیں، جب میں یہ کہا کرتا ہوں کہ میں جوشیلا نہیں تو جواب آتا ہے کہ آپ بھلے ہی جوشیلے نہ ہو، جو سننے والے ہیں وہ سارے جوشیلے ہیں، الحمدللہ۔ تو میں جوشیلا نہیں، آپ کی طرف سے جوش آئے گا تو شاید کرنٹ مجھ میں بھی آ جائے، اور ہم تو ویسے ہی وسیلوں کو ماننے والے ہیں، آپ کے وسیلے سے اللہ ہم میں بھی کوئی کرنٹ پیدا کر دے، کوئی حرارت، کوئی جوشیلا پن پیدا کر دے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ ایمان کی آسان سی تعریف یاد کر لیجئے کہ نبی کی مان لینا اور نبی کی مان لینا، نبی کو مان لینا اور نبی کی مان لینا در حقیقت ایمان ہوا کرتا ہے۔ یہ فارمولا یاد رہے گا، کوئی
कोई बताएगा मैंने क्या कहा? माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, मेरा दिल खुशी से बाग बाग हो गया, इसलिए कि यही तो ईमान है। खुदा की कसम, नबी को मान ले और नबी की बात को मान ले तो हकीकत में अल्लाह तबारक व तआला ईमान से जाहिर को भी चमका देता है, आपके बातिन को भी चमका देता है। यही ईमान है। अब देखे कोई कहे कि किस तरह, तो बात यह है कि यहूदी अल्लाह को मानते थे, ईसाई अल्लाह को मानते थे, लेकिन जब नबी का इनकार कर दिया तो अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान उनसे छीन लिया और उन पर कुफर का बड़ा बड़ा बोर्ड कुरान में आवेजा कर दिया कि तुम मुसलमान नहीं हो सकते। क्यों? इसलिए कि मेरे नबी को नहीं माना। हालांकि वो कहा करते थे नहनु अबनाउल्लाहि वहिब्बाऊ, हम तो अल्लाह के इतने करीब हैं गोया एक बेटा बाप के करीब हुआ करता है। जिस तरह एक बेटा बाप को अजीज हुआ करता है, वो ये नहीं कहते थे हम बेटे हैं खुदा के, नहीं, वो तमसीलन मिसालन ये कहा करते थे हम तो, हमको तो रब इतना चाहता है कि जिस तरह अपने किसी प्यारे को चाहता है। लेकिन अल्लाह ने फरमाया कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी युहबिबकुम अल्लाह, लोगों ठीक है तुम्हारी ये बात, लेकिन अगर चाहते हो कि तुम मेरे महबूब, मैं तुम्हारा महबूब बन जाऊं, अरे मेरे नबी को मान लो, नबी की गुलामी का पट्टा अपने गले में डाल लो, तो तुम कहते हो रब, रब तू हमारा महबूब बन जा, नहीं, मेरे नबी को जो मान लेते हैं रब्बे करीम उन्हें अपना महबूब बना लिया करता है। कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी युहबिबकुम अल्लाह, मोहर लगा दी कि नबी को मानने वाले ही हकीकत में साहिबान ईमान हुआ करते हैं। लिहाजा बता दिया कि यहूदियों ईसाइयों जो नबी को मानोगे तब मुसलमान कहलाओगे, खुदा को मानना ईमान की दलील नहीं बन सकता, ये कुरान हमें बता रहा है। लिहाजा अब आप देखिए नबी को मान लेना, अब नबी की मान लेना ये बड़ा अहम नुक्ता है। इसलिए मुझे ये बताइए कि अल्लाह है ये किसने कहा? नबी ने कहा। लिहाजा हमने माना अल्लाह है, किसकी बात को माना? नबी को माना। और क्यों माना? इसलिए कि पहले नबी को मान लिया है हमने, पहले नबी को मान लिया है साहब, तभी तो अल्लाह को माना है। इसलिए कि अल्लाह फरमाता है कि मेरे नबी की मानो, लिहाजा नबी को माना। नबी ने कहा अल्लाह एक है, हमने मान लिया, हालांकि हमने अल्लाह को नहीं देखा, हमने अल्लाह को नहीं देखा। नबी ने कहा फरिश्ते हैं, हमने नबी को माना, नबी की मानी, हमने कहा हां फरिश्ते हैं। नबी ने कहा कि पिछली किताबें हैं, हमने नबी की मानी, हमारा ईमान मुकम्मल हुआ। नबी ने कहा जन्नत और दोजख है, हमने मान लिया। नबी ने कहा कि मरने के बाद अपने आमाल की जवाबदही के लिए अल्लाह की बारगाह में रोजे हश्र हाजिर होना होगा, हमने मान लिया। तो मालूम हुआ कि हमने जो कुछ माना है पहले नबी को माना है और फिर नबी की हर बात को माना है, अल्लाह ने हमें मुसलमान करार दे दिया है। और ये एक निहायत ही अहम बात है, इसको एक और मिसाल से मैं आपको समझा देता हूं। देखिए जब आपको कोई खबर देता है तो पहले आप खबर को मानते हैं या खबर देने वाले को मानते हैं? देने वाले को मानते हैं। पहले आप किसको? खबर देने वाले को। अगर खबर देने वाला झूठा होगा तो क्या आप उसकी खबर को मानेंगे? नहीं मानेंगे। आप कहेंगे जनाब ये आदमी ही काबिल एतबार नहीं है, इसकी बात किस तरह काबिल एतबार हो सकती है? लिहाजा जब भी आप कोई मानते हैं, बात को मानते हैं, तो पहले खबर देने वाले मुखबिर को मानते हैं और फिर खबर को मानते हैं। अगर कोई चैनल कोई खबर दे रहा हो तो आप फौरन दूसरा चैनल ट्यून करते हैं कि नहीं साहब उस चैनल पर क्या आ रहा है, हमें उस पर बड़ा भरोसा है। जब उस चैनल से वो खबर सुन लेते हैं, देख लेते हैं, तो फिर आप कहते हैं हाँ खबर सच्ची है। तो पहले किसको माना? आपने मुखबिर को माना और फिर आप खबर को माना करते हैं। लिहाजा नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह, कि अल्लाह का सिवा कोई माबूद नहीं। क्या है? खबर है कि अल्लाह है, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, ये खबर है। लेकिन खबर से पहले ईमान से बताओ आपने किसको माना? खबर देने वाले को माना।
पहले नबी को माना कि हाँ हम आपको मानते हैं, और जब नबी ने कहा कि अल्लाह वाहदहु ला शरीक है तो सहाबा ने कहा जब आपको मानते हैं तो आपकी कही हुई बात पर भी सदकता व आमन्ना कहकर आपकी बातों को भी मानते हैं। देखिए ईमान क्या है, नबी को मान लेना, नबी की बातों को मान लेना, ये ईमान है। लिहाजा नबी को मान लेना ईमान हुआ, और जब नबी ने कहा अल्लाह एक है, नबी की बातों को मान लिया तो अब हमारा ईमान कामिलो मुकम्मल हो गया है। हदीस मुबारक में है कि एक शख्स यहूदियों की जानिब से लड़ रहा है मुसलमानों के खिलाफ, यकायक उसकी निगाह जमाल मुस्तफा पर पड़ती है, रुखे मुस्तफा पर पड़ती है, दिल में हलचल पैदा होती है, अपना घोड़ा मोड़ता है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कैंप और खैमे में आ जाता है और आकर सवाल करता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मैं आपको मान लूं तो बताओ आप मुझे किस चीज की गारंटी देते हो। अल्लाह अकबर, अभी वो ईमान नहीं लाया है, लेकिन आप ये देख लीजिए कि उसका ये अकीदा जरूर था कि मोहम्मद गारंटी दे सकते हैं। ये किसका अकीदा था? काफिर का अकीदा था जो अभी ईमान नहीं लाया है। आज का मुसलमान तो कहता है कि जिसका नाम मोहम्मद है वो किसी चीज का मालिक नहीं है। ये बताओ कि मुसलमान हो सकता है जो मोहम्मद को मालिक ना माने? अरे मैं भी किसी चीज का मालिक हूं, अल्लाह ने मुझे प्रॉपर्टीज दी है, मेरे पास बीसियों नौकर हैं, मैं चाहूं तो उन्हें हटा दूं, चाहूं तो उन्हें रख लूं, अल्लाह ने मुझे ताकत दी है, मैं चाहूं तो किसी की जेब भर दूं, चाहूं तो किसी की जेब से पैसे निकाल लूं, मैं भी बहुत खर्च कर सकता हूं। अरे मेरे जैसे अरबों गुलाम जिस नबी के हो, बताओ वो नबी से, मेरे नबी का इख्तियार यह है कि कोई रहमत मांगता है तो उस पर अपनी महब्बत निछावर करते हैं, अल्लाह रहमतुल आलमीन का खिताब आता फरमाता है। मेरे नबी की शान यह है कि नाखूनों का इशारा करते हैं तो चांद दो टुकड़े हो जाता है, उंगली का इशारा करते हैं सूरज वापस पलट आता है। अरे तुम जमीन की बात करते हो, खुदा की कसम जमीन के तो वो मालिक है ही। अल्लाह फरमाता है नबी हमने तुम्हें आसमानों का मालिक बनाया है, फकत उंगली से इशारा करोगे तो चांद को दो टुकड़े कर दिया करते हैं। हम कहते हो नबी के पास इख्तियार क्या है? अरे मेरे नबी की शान यह है कि वो चाहते हैं तो पत्थरों को शर्फ सलाम आता फरमाते हैं, मेरे नबी दरख्तों को इज्ने सजदा आता फरमाते हैं, मेरे नबी जानवरों को बोलने की ताकत आता फरमाते हैं। मेरे नबी का आलम यह है कि वो पत्थर, हम कहते हैं ना कि साहब फला आदमी संग दिल है, संग पत्थर को बोलते हैं, यानी कि इसका दिल पत्थर की मानिंद हो गया, तो मालूम हुआ कि पत्थर में दिल नहीं होता, दिल नहीं होता तो मोहब्बत नहीं होती। खुदा की कसम हज और उमरा करने वालों जाओ उहद पहाड़ से जाकर पूछो कि अल्लाह के नबी ने जब कदम रखा तो तुझमें मोहब्बत कहां से आ गई? तो मालूम हुआ कि पत्थर जिसमें मोहब्बत नहीं होती, नबी के कदम पत्थरों पर पड़े तो पत्थर भी पिघल जाते हैं, उनके सीने भी कि नबी मोहब्बत से मामूर हो जाते हैं। मेरे नबी की शान और मेरे नबी का इख्तियार जानने वालों, मेरे नबी का आलम तो यह है कि हाथ तो काफिर का है, कंकरियां उसकी मुट्ठी में है, लेकिन जबान मुस्तफा का हुक्म पाते हैं तो उसकी मुट्ठी की कंकरियां कलमा पढ़ना शुरू कर देती है। मेरे नबी की शान का क्या कहना, मेरे नबी की शान तो यह है
کہ ہم کاٹے انگلیوں سے خون نکلتا ہے، خدا کی قسم آمنہ کا لال برتن میں انگلیاں رکھیں تو پانی کے چشمے جاری ہوتے ہیں. وہ سینکڑوں صحابہ سے پوچھئے چٹان کیوں نہیں ٹوٹتی تھی، اس لیے کہ اختیار تھا لیکن اپنے اپنے مقام پر. لیکن جس کو اللہ نے سب سے بلند مقام عطا فرمایا، سب سے بڑا اختیار بھی عطا فرمایا کہ ایک ہی ضرب لگاتے ہیں، چٹان پانچ پانچ ہوتی ہے اور اس سے جب روشنی نکلتی ہے تو شام، قیصر و کسرا کے محلات کی فتح نظر آ جاتی ہے. میرے نبی کی شان نہ جانے کیا کیا سنتے جائیں بتاتے جائیں. ارے ان کی شان تو یہ ہے کہ جو ماننا چاہے تو اسے ایمان دیتے ہیں، پڑھنا چاہے تو اسے قرآن دیتے ہیں، اور کوئی ملنا چاہے تو اسے خدا رحمان دیتے ہیں. تو آج کا مولوی کہتا ہے کہ نبی کے پاس، جس کا نام احمد اور محمد ہے معاذ اللہ، اس کے پاس کوئی اختیار نہیں. لیکن وہ کافر وہ کہتا ہے کہ اے نبی یہ بتاؤ، اگر میں آپ پر ایمان لے آؤں تو آپ مجھے گارنٹی کیا دیتے ہیں؟ آقا کریم علیہ الصلات والتسلیم فقط اس دنیا کے مالک نہیں، اس دنیا کے بھی مالک ہیں. آپ نے فرمایا کہ میں تجھے جنت الفردوس کی گارنٹی دیتا ہوں. اللہ اکبر، اتنا سننا تھا. وہ کافر کہتا ہے کہ اگر آپ گارنٹی دیتے ہیں تو میں آپ کو مان لیتا ہوں، میں آپ کو مان لیتا ہوں. اور دیکھیے، اس نے فقط نبی کو مانا، اسے نبی کی باتوں کو جانا ہی نہیں تھا. اس نے نبی کی باتوں کو نہیں جانا تھا کہ نماز کس طرح پڑھتے ہیں، روزہ کس طرح رکھتے ہیں، حج کس طرح ادا کرتے ہیں. اس نے نبی کو مانا، اور نبی کی اس بات کو مانا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. نبی نے اسے گارنٹی دی. اب وہ مسلمانوں کی جانب سے فوج میں جاتا ہے، کافروں سے، یہودیوں سے لڑائی کرتا ہے، اور داد شجاعت دیتا دیتا بالآخر جام شہادت نوش کر جاتا ہے. اور گارنٹی دینے والے نبی ارشاد کرتے فرماتے ہیں، اس کی لاش پر کھڑے ہو کر ارشاد فرماتے ہیں کہ ادھر اس کی روح نکلی ہے اور ادھر اللہ نے اسے جنت الفردوس عطا فرما دی ہے. آپ کا جوش بڑھ رہا ہے، غالباً میرا بھی گلا جوش بڑھ رہا ہے. یہ سب کملی والے کا کرم ہے اور کرما والے کا کرم ہے. الحمدللہ، کملی والا اور کرما والا یہ لازم و ملزوم ہے. الحمدللہ، یہ کرم کی نہریں وہیں سے بہ کر کرما والا آتی ہیں، اور جو وہاں جاتا ہے وہ نہا کر ظاہر اور باطن سب کو چمکا لیتا ہے. تو یہ سب انہی کا کرم ہے. میں عرض کر رہا تھا کہ وہ یہودی جو پہلے اس شخص کو اپنی جانب سے لڑا رہے تھے، کملی والے نے جب اس کو اپنی طرف بلایا اور جب وہ کملی والے آقا کی جانب سے لڑا، میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ بتائیے، اس کے پاس عمل کی کوئی دولت تھی؟ نماز پڑھی تھی؟ روزہ رکھا تھا؟ زکات دی تھی؟ کعبہ کو دیکھا تھا؟ یہ بات تو مدینہ منورہ کی ہے. اس نے کسی چیز کو نہیں دیکھا تھا. اس نے اگر دیکھا تھا تو سب کچھ دیکھ لیا تھا جمال مصطفیٰ دیکھ کر. اس نے رخ مصطفیٰ دیکھا، سب کچھ نظر آ گیا، جان قربان کر دی، اور اللہ نے بدلے میں اسے جنت عطا فرما دی. لہذا معلوم ہوا کہ رسول کو مان لینا ہی حقیقت میں ایمان ہوا کرتا ہے. رسول کو مان لینا اور رسول کی مان لینا ایمان ہوا کرتا ہے. چنانچہ اس نے رسول کو مانا، رسول کی باتوں کو مانا، اللہ نے اسے جنت عطا فرما دی. اور یہی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کا طریقہ تھا، یہی طریقہ تھا. اللہ تبارک وہ یہی سب کچھ کیا کرتے تھے. آپ دیکھ لیجئے، میں خدا نہ خواستہ اعمال کی قصر شان نہیں کر رہا ہوں کہ نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، زکات دینا. بہت سے لوگ یہ تاثر لے لیتے ہیں شاید یہ نماز کے خلاف بول رہا ہے. معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ، نماز ہماری ایمانیات میں شامل ہے، روزہ ہماری ایمانیات میں شامل ہے. ہاں یہ الگ بات ہے کہ نفلی روزے کوئی سال بھر بھی رکھتا رہے ملنا کچھ نہیں، یہاں پر ایک روزے میں سب کچھ مل جاتا ہے، یہ اللہ کا بڑا کرم ہے. لہذا میں ان کی خدا نہ خواستہ شان کو کم نہیں کر رہا، لیکن میں آپ کو آج ایمانیات بتانے کے لیے یہاں پر حاضر ہوا ہوں. لہذا ایمانیات کا وہ حصہ جو ارکان اسلام کی صورت میں،
نماز روزہ زکوٰۃ اور حج کی صورت میں ہمیں ملا ہے، وہ تو صاحب 10ویں 11ویں 12ویں 13ویں 14ویں اور پھر 18ویں 19ویں 20ویں سال میں جا کر یہ عبادتیں مکمل ہوئی ہیں۔ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکی زندگی کے کم و بیش 10 سے 11 سال کیا پڑھاتے رہے ہیں؟ یہی تو پڑھاتے رہے ہیں کہ لوگوں مجھے مان لو، میں اللہ کا نبی ہوں، مجھے مان لو تم ہدایت پا جاؤ گے، مجھے مان لو، میری باتوں کو مان لو تم سرخرو ہو جاؤ گے۔ 12 سال تک نبی مکرم یہی تو پڑھاتے رہے ہیں، کافروں کو پڑھاتے رہے ہیں۔ لہذا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے 12 سال تک کیا مانا؟ نبی کو مانا اور نبی کی باتوں کو مانا، 12 سال تک۔ اور بتائیے جنہوں نے نبی کو مانا، نبی کی باتوں کو مانا، اس صدیق سے بڑا، اس ابو بکر سے بڑا صدیق کوئی ہو سکتا ہے؟ اس عمر سے بڑھ کر فاروق کوئی ہو سکتا ہے؟ اس عثمان سے بڑھ کر ذوالنورین کوئی ہو سکتا ہے؟ ان علی سے بڑھ کر شیر خدا کوئی ہو سکتا ہے؟ کوئی نہیں ہو سکتا۔ نمازیں تو بعد میں پڑھی گئی ہیں، پہلے تو فقط رخ مصطفیٰ کی عبارتوں کو پڑھا گیا ہے، فقط پہلے تو جمال مصطفیٰ کو پڑھا گیا ہے، پھر ذات پاک محمد مصطفیٰ کو جانا گیا ہے، اور پھر آپ کی کہی گئی باتوں کو مانا گیا ہے۔ چنانچہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ اشتغا من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنہ، اے مومنو، اللہ فرماتا ہے، تمہارا رب فرماتا ہے، اب یہ کیا ہے؟ نبی کی باتوں کو مان لینا۔ نبی کو مان چکے ہیں وہ، اب آپ نے فرمایا میری باتوں کو مان لو، اور میری بات کیا ہے کہ میرا رب فرماتا ہے کہ اپنی جان اور مال کے بدلے میں اللہ سے اس کی جنت کا سودا کر لو۔ اب میں آپ سے یہ پوچھتا ہوں، بتاؤ صحابہ کرام نے جنت کو دیکھا تھا؟ دیکھا تھا؟ یہ قرآن کی عبارت پڑھ رہا ہوں، ان اللہ اشتغا من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنہ، بتائیے صحابہ کرام نے جنت یا دوزخ کو دیکھا تھا؟ نہیں دیکھا تھا۔ انہوں نے کس کو دیکھا تھا؟ انہوں نے یار کے جمال کو دیکھا تھا، انہوں نے یار کی صداقت و امانت کو دیکھا تھا۔ جب اللہ نے وسیلہ مصطفیٰ جب ان سے دعا فرما دی، بتائیے اللہ نے اتھارٹی دی ہے نا کہ صدیق فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، طلحہ فی الجنہ، زبیر فی الجنہ، یہ کیوں عشرہ مبشرین؟ جنت کی ڈگریاں دنیا میں تقسیم کی جا رہی ہے۔ ہوتا تو یہ ہے کہ نتیجہ نکلنے کے بعد ڈگری دی جاتی ہے نا صاحب، نتیجہ تو لوگ بولتے ہیں نا جب میزان عادل پر پہنچیں گے تب نکلے گا، لیکن خدا کی قسم میرے نبی نور نبوت سے دیکھ چکے تھے کہ اعمال کا نتیجہ جو نکلے گا، لہذا دنیا ہی میں پہلے سے ڈگری عطا فرما دی کہ اعمال کا نتیجہ یہی نکلنا تھا، آپ جانتے تھے، لہذا آپ نے امتحان سے پہلے ہی پرچہ آؤٹ کر دیا کہ یہ سارے کے سارے جنتی ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اتھارٹی تھی، اللہ نے کہا آج اگر کوئی ایگزامینر نتیجہ آؤٹ کر دے یا پیپر آؤٹ کر دے تو اس کا پرنسپل یا اس کا کنٹرولر، کنٹرولر آف ایگزامینیشن، اس کو معطل کر دے گا کہ تو نے ابھی پرچہ آیا نہیں ہے، پہلے ہی تو نے اس کو لیک کر دیا ہے، پہلے ہی تو نے آؤٹ کر دیا ہے۔ لیکن جب محمد نے ان 10 لوگوں کا پرچہ آؤٹ کیا تو اللہ تبارک و تعالی نے مہر لگا دی اور فرما دیا السابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان رضی اللہ عنہم بغضوا عنہ، اے محمد آپ نے جو فرمایا نتیجہ آؤٹ کیا ہے، آپ کا رب بھی کہتا ہے خدا کی قسم جس طرح یہ مجھ سے راضی ہو گئے اس طرح ان کا رب ان سے راضی ہو گیا ہے۔ لہذا معلوم محمد کی مان لینا اور محمد کو مان لینا یہ بڑے نصیبوں کی بات ہوا کرتی ہے۔ آج کا کوئی مولوی ملا ہو تو توحید کا نام لیتا ہے اور نبی کی توہین کرتا ہے۔ میں آگے چل کر بتاؤں گا یہ کس طرح ہے، یہ پروسیس کو، آپ لوگ بور تو نہیں ہو رہے بھائی؟ اگر آپ سننا چاہتے ہیں، اس لیے کہ جب لطف اور لذت ہوگی تو وہ تبلیغ اور تعلیم صحیح ہوتی ہے۔ چلیں پھر بلند آواز سے درود شریف پڑھ لیجیے آقا پر، اللہ علی حبیب محمد علی وسلم وسلم علی سیدنا مولانا محمد علی وسلم وسلم علی۔ اب دیکھیے میں آپ کو ایک اور ایگزامپل دینا چاہتا ہوں، ایک اور مثال، کور سملیٹیوڈ، اور بہت بڑا امتحان، اللہ نے خود اسے امتحان قرار دیا کہ جب یہود مدینہ مسلمانوں کو تانا دیا کرتے تھے، بلیم کیا کرتے تھے کہ تم نبی نیا لے آئے ہو، تعلیمات نہیں ہیں،
لیکن وہ جو بیت المقدس ہے تو وہ تو ہمارے نبیوں کا قبلہ ہے، اس جانب رخ کر کے نمازیں کیوں پڑھتے ہو؟ اللہ اکبر، یہ تان ہوتا تھا۔ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم 17 ماہ تک آسمانوں کی جانب رخ کر کے دعائیں مانگ رہے ہیں کہ اے رب کریم، اس کعبہ کو قیامت تک کے لیے ہمارا قبلہ بنا دے۔ رسول مکرم دعائیں مانگ رہے ہیں۔ اب عطا کرنے والے کا انداز دیکھیے، اس نے فرمایا، دوسرا سپارہ پہلا صفحہ پڑھ لیجیے گا جا کر، اس نے 17 ماہ انتظار کرنے کی پہلے وجوہات بتائیں اور فرمایا، وما جعلنا القبلۃ التي كنت علیها الا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه۔ اے نبی، ہم دکھانا چاہتے تھے کون مولوی ملا ہے، کون ایسا ہے جو ایمان لا چکا ہے، اندر سے منافق ہے، اور جو اس انتظار کی کوفت کو برداشت نہیں کرے گا، اور آپ پر تان کرنے والوں کے ساتھ مل جائے گا، اسلام کا لیبل تو ضرور لگا ہوگا۔ اس لیے کہ منافقین کا یہی تو طریقہ ہوا کرتا ہے، لیبل مسلمانوں کا اسلام کا، اور طریقہ کیا؟ منافقین جیسا، یعنی نبی کی توہین کرنا۔ نبی کی توہین کرنا کس کا طریقہ؟ منافقین کا طریقہ، میں یہ بھی بتاؤں گا انشاءاللہ۔ تو اللہ نے بتا دیا کہ کون سچا ہے کون جھوٹا ہے، دکھانا چاہتے تھے۔ اور دوسری بڑی پیاری وجہ بتائی، اللہ نے انداز محبوب کہ محبت کسے کہا جاتا ہے۔ ہم تو تھوڑی سی محبت کریں تو ہم پر فتوے لگ جاتے ہیں، اللہ پر فتوا لگائیے۔ اللہ فرماتا، قد نرا تقلب وجهك في السماء۔ اے پیارے، یہ 17 ماہ کا انتظار کوئی انشنٹ بات نہیں تھی، یہ کوئی حادثہ یا اتفاقی بات نہیں تھی، ایسا نہیں تھا کہ ہم تھا۔ اے پیارے، آپ 17 ماہ تک آسمانوں کی جانب رخ کر کے دعا مانگتے تھے، قد نرا تقلب وجهك في السماء۔ پیارے، آپ آسمانوں کو دیکھا کرتے تھے اور آپ کا رب کریم آپ کے رخ انور کو دیکھا کرتا تھا۔ قد نرا، تحقیق ہم آپ کو دیکھتے تھے، بے شک ہم آپ کو دیکھتے تھے۔ اور پھر یہ نہیں کہا کہ چلو یہ لے لو، اس جانب رخ بنا لو، یہ قبلہ بنا لو، یہ کعبہ بنا دو، نہیں۔ قد نرا تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة تغضاها۔ اے پیارے، جس جانب کو آپ کو پسند آ جائے، جو رخ آپ کو پسند آ جائے، ارے اپنا رخ انور اس جانب کر لیجئے، اسی رخ کو مسلمانوں کا کعبہ بنا دیں گے۔ فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا، جس میں آپ کی رضا ہو، رخ انور تو پھیرے اللہ اللہ، اور ان کی یہ شان کہ وہ رخ پھیرے تو اللہ قبلہ پھیرے، وہ رخ بدلے تو کعبہ بدلے۔ چنانچہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ہی کی حالت میں کعبہ بدل دیا، قبلہ بدل دیا۔ اب یہاں پر دیکھ لیجئے، پھر وہی بات، اب کیا کسی صحابی نے رسول کے رخ موڑنے کے بعد کیا سابقہ بیت المقدس کی جانب رخ کیے رکھا؟ کیوں؟ اس لیے کہ وہ رسول کو مانتے تھے اور رسول کی مانتے تھے، وہ نبی کو مانتے تھے اور نبی کی مانتے۔ کتنا بڑا امتحان تھا، کتنا بڑا امتحان تھا۔ اس سے بڑی اگزامپل کیا ہوگی کہ صاحب، آپ 2 ہجری میں تحویل قبلہ ہوا، آپ اس سے پہلے کوئی کم و بیش 1450 سال آپ بتاتے رہے بیت المقدس قبلہ، بیت المقدس قبلہ، اور اب آپ اپنی بات کو کیوں بدل رہے ہیں؟ یہ ایک عجیب و غریب ذہن میں سوال پیدا ہو سکتا تھا، جو بڑا اپیرنٹ ہے، بڑا واضح سوال ہے کہ صاحب، آپ نے پہلے تو یہ کیا، بات کیوں بدل دی ہے، اب ایسا کیوں کر دیا ہے؟ اور قبلہ، کعبہ ہمیشہ سے مسلمانوں کے لیے محترم رہا ہے، آج بھی بتائیے بیت المقدس ہمارے لیے محترم ہے یا نہیں ہے؟ جس کی طرف رخ کر کے 125,000 نبی نماز پڑھتے رہے اور یہ نبی اس کی جانب سے رخ پھیر لے، تو بتائیے امتحان تھا یا نہیں تھا؟ لیکن خدا کی قسم، وہ نبی کو مانتے تھے اور نبی کی مانتے تھے، نبی نے اپنا چہرہ بدلا تو سارے صحابہ نے نماز ہی کی کیفیت میں اپنا بھی چہرہ بدل دیا، اور بتا دیا کہ ہم سچے ہیں، اس لیے سچے ہیں کہ ہم نبی کو مانتے ہیں اور نبی کی مانتے ہیں۔ اور جو جھوٹے تھے انہوں نے اعتراض کیا، اور جھوٹے بھی بظاہر اسلام کا لیبل، منافقین، وہ جھوٹے تھے، انہوں نے پھر اعتراض کیا کہ میاں یہ کیا چکر ہے،
پہلے تم اس جانب رخ کرتے ہو کبھی اس جانب رخ کرتے ہو، یا تو پہلے غلط تھے اب صحیح ہو، یا اب غلط ہو پہلے صحیح تھے، تمہارا معمہ کیا ہے؟ تم بار بار قبلہ بدل دیتے ہو۔ تو صحابہ کرام نبی کو مانتے تھے، نبی کی مانتے تھے، انہوں نے جوش ایمانی سے کہا کہ خدا کی قسم نہ ہم بیت المقدس کو جانتے ہیں نہ ہم بیت اللہ کو جانتے ہیں، ارے ہم تو رخ محمد مصطفیٰ کو جانتے ہیں۔ ہم نبی کو مانتے ہیں، ہم نبی کی مانتے ہیں، وہ چاہے رخ مصطفیٰ ہو تو بیت المقدس کو قبلہ بنا دے اور رخ مصطفیٰ گھومے تو بیت اللہ کو کعبہ بنا دے۔ ہزار کعبے ہزار سجدے انہی کے نقش پا کے صدقے، وہ جس طرف سے گزر گئے ہیں اسی کو کعبہ بنا کے چھوڑا۔ الحمدللہ، یہ میرے نبی کی شان تھی اور یہ صحابہ کا ایمان تھا۔ کسی نے کوئی سوال نہیں کیا، سب نے نماز ہی کی حالت میں اپنا رخ بدل کر بتا دیا کہ ہم نبی کو مانتے ہیں اور ہم نبی کی مانتے ہیں، اور یہی ایمان ہوا کرتا ہے اور یہی ایمانیات ہوا کرتی ہے۔ لیکن آج بڑا المیہ ہے کہ لوگ جب ان باتوں کو سنتے ہیں تو ذہن میں شکوک و شبہات آ جاتے ہیں، کیڑے منڈلانے شروع ہو جاتے ہیں۔ اور یاد رکھیے، اگر شک ہو جائے تو پھر کسی صاحب سوال سے رجوع کر لیا کرے۔ اور صاحب سوال کی نشانی کیا ہے؟ حضرت علی سے پوچھا کہ قرآن مجید فرقان حمید میں کہا گیا ہے فسألوا اہل الذکر، کہ اہل ذکر سے سوال کر لیا کرو۔ تو حضرت علی نے فرمایا نحن ابناء اللہ، ارے ہم ہی تو اہل ذکر ہیں۔ معلوم ہوا اہل ذکر کون ہے؟ اہل بیت اطہار، نبی کی آل اور اولاد اہل بیت ہیں۔ لہذا جب ذہن میں سوال آئے تو آل رسول نصر رسول کرمانوالا شریف جا کر سوال کر لیا کریں، وہاں سے جو جواب ملے گا تو بڑا بھرپور جواب ہوگا، اس میں کوئی شک اور شبہ نہیں ہوگا، تردد نہیں ہوگا، آسان الفاظ میں بات سمجھ میں آ جایا کرتی ہے۔ لیکن کیا کہیے صاحب، شیطان ملعون ہمارے پیچھے لگا ہوا ہے۔ شیطان ہمیں توحید کا لبادہ اوڑ کر بہکاتا ہے۔ شیطان سے بڑھ کر کوئی توحیدی نہیں ہے، خدا کی قسم آج تک میں آپ کو بتا دوں۔ ظاہراً جب ہم دیکھتے ہیں تو شیطان سے بڑھ کر کوئی توحیدی نہیں ہے، لیکن اس کی توحید چونکہ مردود ہے، اس کی توحید ملعون ہے، اس لیے اس کی توحید کوئی اہمیت نہیں رکھتی۔ آپ کہیں گے کس طرح؟ آئیے قرآن مجید فرقان حمید پڑھتے ہیں۔ میں آپ کو ایک واقعے کی طرف لے جاتا ہوں جو قرآن کا پہلا واقعہ ہے، اور قرآن مجید برہان رشید میں کم از کم 7 مقام پر مختلف تشریحات کے ذریعے، مختلف اینگلز کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے اس واقعے کو بار بار بیان فرمایا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، یوم میلاد ہے نا نبی کی، ایک طبقہ وہ ہے الحمدللہ جو نبی کی میلاد کے ترانے پڑھتا ہے، سرشار ہوتا ہے نبی کی میلاد میں، نبی کی میلاد پر قربان ہوتا ہے، اپنے گھروں کو سجاتا ہے، اپنی گلیوں کو سجاتا ہے۔ میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں، بتائیے اندھیری گلی اچھی لگے گی یا روشن گلی؟ تو بس یہی فرق ہے کہ جو اندھیروں میں رہتے ہیں ظاہراً بھی اندھیروں میں ہیں باطناً بھی اندھیروں میں ہیں، اور جن کی ظاہر کو اللہ نے روشن کرا رکھا ہے خدا کی قسم ان کے باطن کو بھی روشن ہے، ان کی قبر بھی روشن ہے اور ان کی حشر بھی روشن ہے۔ اور روشنی کیوں ہوتی ہے؟ نبی کے میلاد پر ہوتی ہے۔ تو وجہ روشنی کی کیا ہے؟ نبی کی میلاد ہے۔ تو آئیے اللہ اس واقعے کو بیان کرتا ہے اور فرماتا ہے وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ، یہاں سے شروع ہوا، اور پھر فرمایا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ۔ آج کا مولوی تو یہ بھی کہتا نا کہ شیطان کا علم نبی کے علم سے زیادہ ہے۔ شیطان کا علم، برہان قاطعہ پڑھ لیجئے، کتاب کا نام میں بتا رہا ہوں، برہان قاطعہ کتاب کا نام ہے، جا کر پڑھ لیجئے، خرید لیجئے، مل جاتی ہے مارکیٹ میں، کہ نبی کا علم تو ثابت ہے، قرآن شیطان کا علم تو ثابت ہے، حضرت شیطان ان کے لیے، اس کا علم تو ثابت ہے، نبی کا علم کہاں سے لاؤ گے؟ تو بات یہ ہے کہ یہ آیت پڑھ لیجئے قرآن میں، اللہ نے پوچھا فرشتوں سے کہ میں یہ بنانے والا ہوں، انہوں نے کہا کہ اللہ ہم بھی تیری مخلوق، اللہ نے پھر کچھ چیزیں ان کے سامنے رکھی اور پوچھا بتاؤ ان کا نام تو بچاؤ۔
اگر تم سچے ہو تو ان کا نام تو بتاؤ. اب فرشتوں میں اس وقت تک ابلیس بھی شامل تھا, ابلیس بھی جس کا نام عزازیل تھا وہ بھی شامل تھا. سب کہتے ہیں قالوا لا علم لنا, اے اللہ ہم نہیں بتا سکتے. پھر اللہ فرماتا علم آدم الاسماء كلها ثم عدهم من الملائکۃ فقال انبئونی باسماء هؤلاء ان کنتم صادقین. اللہ آدم کو حکم دیتا ہے کہ اے آدم یہ دنیا کی ساری چیزیں رکھی ہے, اب یہ تو نہ بتا سکے تو نام بتا دے. اللہ نے ایسی مائکرو چپ حضرت آدم کو فٹ رکھی تھی کہ جیسے ہی اشارہ ہوا حضرت آدم نے تمام اشیاء کائنات کے نام بتانا شروع کر دیے, ان کی حقیقت کو بیان کرنا شروع کر دیا. اور جب بیان ہو گیا تو اللہ نے فرمایا اب نبی کو سجدہ کرو, اب نبی کو سجدہ کرو. لہذا معلوم ہوا کہ بتائیے شیطان کا علم زیادہ ہوا یا نبی کا علم؟ اور یہ بتا کون رہا ہے؟ اللہ. تو اللہ کی مانو گے یا مولوی ملا کی مانو گے؟ اللہ اللہ تو فرماتا نبی کا علم زیادہ شیطان کا کم ہے, لیکن یہ آج کل کا جو شیطانی ملا ہے اس کو اپنے پیر و مرشد کا علم زیادہ نظر آتا ہے شیطان کا, کہ نہیں جناب ہمارا پیر تو شیطان ہے اس کا علم زیادہ ہے, نبی کا علم زیادہ نہیں. اللہ فرماتا نہیں نبی کا علم زیادہ ہے. لہذا اب دونوں طبقات ہیں. اور پھر اللہ فرماتا فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ, کہ لوگوں میں نے آدم کا نبی کا پیکر خاکی ان کا وجود تیار کر لیا ہے, جیسے ہی اپنی پسندیدہ روح اس میں پھونک دوں فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي, جیسے ہی روح کو پھونک دوں یہ زندہ ہو جائیں ان کی پیدائش ہو جائیں, تو تم سب کو سیلیبریشن کرنا ہے ان کی میلاد کو منانا ہے. فَإِذَا سَوَّيْتُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. فَا تعقیب مال وصل کے لیے آتا ہے, یعنی فوراً پھر ایسا کر جانا فوراً کے لیے آتا ہے, رب کے لیے آتا ہے. اللہ فرماتا ہے کہ جیسے ہی یہ پیدا ہو جائے تم سب کو سیلیبریشن کرنا ہے, میلاد منانا ہے. کس انداز سے منانا ہے؟ کہ ادھر میرا آدم میرا نبی آنکھیں کھولے پیدا ہو تو ادھر تم صلاۃ و سلام پڑھتے ہوئے سر بسجود ہو جانا, تمہیں ان کو سجدہ کرنا ہے. لہذا اللہ فرماتا ہے کہ شیطان نے انکار کر دیا. فَقَوْلَهُ سَاجِدِينَ فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّ مَجْمَعُونَ إِلَّا إِبْلِيسَ, کہ سارے فرشتوں نے اللہ کا حکم مان لیا, فقط ایک ابلیس نے انکار کر دیا. اب دیکھیے قرآن مجید فرقان حمید جب پڑھیں تو اللہ نے شروع میں کہا تھا انی انا خالق بشر من تین, کہ میں مٹی سے ایک بشر بنانے والا ہوں. اللہ کے الفاظ کیا تھے؟ بشر بنانے والا ہوں. کس سے؟ مٹی سے. مٹی سے ایک بشر بنانے والا ہوں. اب جب اللہ نے حکم دیا شیطان نے کیا کیا؟ حکم عدولی کر دی. اللہ کی حکم عدولی ہو گئی, ہونا یہ چاہیے تھا اللہ فوراً کہتا فخرج منہا فإنک رجیم, جا دفع ہو جا, تو نے میرا انکار کر دیا, جا دفع ہو جا. رجیم مانے دفع کیا ہوا, دھتکارا ہوا, پھٹکارا ہوا, جا تو دفع ہو جا. لیکن نہیں کیا, اللہ کا انکار ہو گیا تھا. اللہ نے اس کو بلایا دراؤ ما منعک ان تسجد امرتک, کہ جب میں نے تجھے حکم دیا تھا, اب جواب طلبی, جب میں نے تجھے حکم دیا تھا کہ آدم کی پیدائش کو سیلیبریٹ کرو, پیدائش آدم پر خوشی مناؤ, سجدہ ریز ہو جاؤ, تو تجھے کس بات نے روک لیا تھا؟ اب شیطان نے توحید کی آڑ میں نبی کی توہین کی, شیطان نے توحید کی آڑ میں نبی کی توہین کی. اور میں یہ بتاتا چلوں کہ نبی سے پہلے فقط اللہ کو مانا جاتا تھا, فرشتے اللہ کو مانتے تھے, شیطان بھی اللہ کو مانتا تھا, لیکن اب نبی پیدا ہو گیا تھا, اب وہ جو سجدہ تھا وہ اس بات کی دلیل تھا کہ نبی کو مانو, نبی کو مانو پھر مجھ کو مانو, نبی کو مانو. جنہوں نے نبی کو مان لیا وہ سارے کے سارے فرشتے بن گئے, اور جس نے نبی کو نہ مانا, اللہ اکبر, اللہ اس سے پوچھتا ہے بتا کس چیز نے تجھے روک لیا تھا؟ تو شیطان نے کوئی بہت بڑی گستاخی نہیں کی تھی, یہ شیطان کے چیلے ہیں, میں آگے چل کر بتاؤں گا کیسی کیسی گستاخیاں کرتے ہیں نبوت کی شان میں, میرا موضوع نبوت ہی ہے. یہ شیطان کے چیلے نہ جانے کیا کرتے ہیں, ان کا جو جد اعلی استاد محترم اس نے اتنی زیادہ تنقیص اور توہین نہیں کی تھی. اللہ تب کہا تھا خالق بشر من تین, کہ میں مٹی سے ایک بشر بنانے والا ہوں. اب جب شیطان سے پوچھا کہ تو نے سجدہ کیوں نہیں کیا,
تو اس نے کہا کہ اللہ یہ مٹی سے بنایا ہوا ہے، خلقتنی من نار و خلقتہ من تین، اے اللہ میں نار سے بنا ہوا، یہ تین سے بنا ہوا. اس نے اللہ ہی کے الفاظ دہرائے ہیں. بڑی توجہ طلب بات ہے، جو اللہ نے کہا وہی شیطان نے کہا کہ یہ تین یعنی مٹی سے بنا ہوا ہے، میں نار سے بنا ہوا ہوں. جب اللہ نے یہ سنا، ابھی تک اس کو نکالا نہیں تھا، اللہ کی حکم عدولی ہو گئی تھی، لیکن اس نے اللہ کے الفاظ دہرائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا غضب اپنے عروج پر ہوا، اور شیطان نے کوئی بہت بڑی توہین نہیں کی، اللہ ہی کے الفاظ دہرائے. فرق کیا تھا؟ جب اللہ کہہ رہا تھا ایک بشر تین مٹی سے بنانے والا ہوں، تو نبی کی شان اور بشریت کو بلند کر رہا تھا، نبی کی عظمت کو بیان کر رہا تھا، اور شیطان تین یا مٹی کہہ کر نبی کی توہین کر رہا تھا. معلوم ہوا کہ اللہ ہی کے الفاظ کیوں نہ ہو، اگر ان میں مقصد نبی کی توہین ہوتی ہے تو اللہ فرماتا فخرج منھا فانک رجیم وان علیک لعنتی الی یوم الدین، جا ہماری بارگاہ سے دفع ہو جا، اب قیامت تک اللہ کی، نبی کے غلاموں کی اور فرشتوں کی تجھ پر لعنت ہوتی رہے گی. تو معلوم ہوا کہ توحید کو فقط مان لینے سے ایمان نہیں ملتا. ایمان کس سے ملتا ہے؟ نبی کو ماننے سے ملتا ہے. ایمان نبی کو ماننے سے ملتا ہے، اور وہ توحید جو نبی کو مانے بغیر جس کا اقرار کیا جائے، ایسی توحید لعنت کا سبب بن جایا کرتی ہے. وہ دیکھیں، شیطان کی عبادت اتنی کہ ایک بالش سے زیادہ کوئی حصہ ایسا نہیں جہاں اس نے عبادت نہ کی ہو، جہاں اس نے سجدہ نہ کیا ہو. اور عالم اتنا بڑا کہ معلم ملائکہ بن گیا. آج جب ہم کتابیں کھول کر کسی کو دکھاتے ہیں کہ بھائی یہ دیکھو یہ کتاب میں کیا کیا گستاخیاں ہیں، وہ کہتے ہیں صاحب اتنے بڑے عالم تھے، یہ کس طرح ہو سکتا ہے؟ ان کا ذہن قبول نہیں کرتا. تو میں کہتا ہوں شیطان سے بڑا عالم کوئی تھا؟ فرشتوں نے اسے معلم بنا لیا تھا اپنا، لیکن عالم کتنا بڑا ہو، زاہد کتنا بڑا ہو، خدا کی قسم جب تک رسول کو نہ مانے اور رسول کی نہ مانے، نہ ایمان مقبول ہوتا ہے، نہ علم نہ عبادت مقبول ہوتی ہے. تو معلوم ہوا جس نے نبی کی میلاد سے انکار کیا وہ کون بن گیا؟ شیطان بن گیا. اور جس نے نبی کی ولادت کا اقرار کیا، اللہ نے انہیں فرشتہ ہونے کی ڈگری عطا فرما دی. تو یہ قرآن مجید برہان رشید کا واقعہ جگہ جگہ پر اللہ نے بیان کر کے یہ بتا دیا ہے کہ شیطان نے کیا کیا تھا. فرشتوں نے نبی کی ولادت کو سیلیبریٹ کیا، شیطان نے وہ شعر نا سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں، یہ قرآن کی آیات کا ترجمہ ہے، اس کا متن ہے، اس کی تشریح ہے. یہ کوئی کسی کو گالی نہیں دی جاتی، یہ سب کچھ میرے رب نے فرمایا ہے کہ شیطان نے انکار کیا ہے. لہذا معلوم ہوا جو نبی کی ولادت مناتا ہے وہ کس کی سنت ادا کرتا ہے؟ اللہ کی اور فرشتوں کی. اور جو نبی کی ولادت کا انکار کرتا ہے وہ کس کے طریقے پر چلتا ہے؟ شیطان کے طریقے پر. یہ قرآن نے ہمیں بتایا ہے. لہذا معلوم ہو نبی کی ولادت پر جلسہ کتنا بڑا ہوا ہوگا جب اللہ نے سارے فرشتوں کو جمع کیا ہوگا، کتنا بڑا جلسہ ہوا ہوگا، ہم تو کاؤنٹ نہیں کر سکتے. لیکن اگر ہر انسان کو دو سے ملٹی پلائی کریں تو فقط کرامن کاتبین کی تعداد نکلے گی. اب کتنے انسان اس دنیا میں آئے ہیں کوئی بتا سکتا ہے؟ اور کتنے آنے والے ہیں کوئی بتا سکتا ہے؟ ہر انسان کے ساتھ دو تو اللہ نے لگا دیے ہیں، جو لکھ رہے ہیں کہ کون نبی کے دیوانے ہیں اور کون شیطان کے پروانے ہیں، وہ لکھ رہے ہیں. لہذا کتنا بڑا جلسہ ہوا ہوگا، کتنی بڑی سیلیبریشن ہوئی ہوگی. آج اہل سنت والجماعت کا کوئی شخص کہتا ہے نبی کی ولادت پر سجدہ کرو نبی کو؟ نہیں کہتا. ہم تو بولتے صلاۃ و سلام پڑھو، ہم سجدے کی بات نہیں کرتے. اللہ فرماتا ہے کہ نبی کو سجدہ کرو ولادت پر، ہم تو کہتے ہیں کھڑے ہو جاؤ، با ادب ہو جاؤ، اور آقا پر ہدیہ درود و سلام پیش کرو. لیکن لوگوں کو اس پر بھی اعتراض ہو جاتا ہے. کیوں اعتراض ہوتا ہے؟ کیوں اعتراض ہوتا ہے؟ یہ اعتراض اس لیے ہوتا ہے کہ یاد رکھیے ان پر شیطان نے حملہ کر دیا ہے. اس لیے کہ شیطان کس جرم میں نکالا گیا بتائیے؟ نبی کی توہین کرنے پر. شیطان کس جرم میں؟ نبی کی توہین میں. ہوتا ہے نا کسی ڈاکو کو جج سزا دے دے یا کوئی گواہی دے دے ڈاکو کے خلاف، تو ڈاکو چھٹتے ہی سب سے پہلے کس کا کام تمام کرتا ہے؟ گواہی دینے والے کا. لہذا شیطان بھی سب سے پہلے کس پر وار کرتا ہے؟ جس کے سینے میں نبی کی محبت ہو.
اور جو سینہ نبی کی محبت سے خالی ہوتا نماز شیطان بولتا ہے کہ میرے پاس بھی سجدے بہت تھے، میرے پاس بھی عبادتیں بہت تھی، تم بھی لگے رہو، میری بھی نامقبول ہے تمہاری بھی نامقبول ہے۔ مجھ سے کسی نے سوال کیا، بھائی وہ سنیوں کی مسجد ہے اس میں فجر کے وقت فقط 20 نمازی ہوتے ہیں، وہ دوسری مسجد ہے 200 نمازی ہوتے ہیں۔ میں نے کہا ارے شیطان نے یہی تو چیلنج کیا تھا، فبیما اغوئی تنی لاقن رحم سواتک المستقیم، اللہ نے فرمایا تھا نا انک لتہدی الی صراط مستقیم، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم، اے یاسین کے مکھڑے والے، اے طہٰ کے چمک والے، تیرا ہی تو راستہ صراط مستقیم ہے، تیری ہی محبت تو صراط مستقیم ہے، انک لتہدی علی صراط مستقیم، اے پیارے تو ہی تو صراط مستقیم پر چلاتا ہے، تو ہی تو جن راہوں میں چل جاتا ہے وہ راہیں صراط مستقیم ہوتی ہیں۔ اللہ نے فرمایا تھا، شیطان نے چیلنج کیا گیا تھا، اچھا تیرے نبی کی تعظیم کرنا، تیرے نبی سے محبت کرنا، تیرے نبی کی میلاد منانا، یہ صراط مستقیم ہے، اس جرم میں نکالا ہے، فبما اغویتنی لاقعدنہم صراطک المستقیم فبعزتک لاغوینہم اجمعین، اے اللہ تیری عزت و جلال کی قسم ہے، میں نبی کی محبت کا راستہ اگر سیدھا راستہ ہے اس پر گھات لگا کر بیٹھ جاؤں گا، جو بھی آئے گا اسے بہکا کر رہے گا۔ اللہ تبارک و تعالی الا عبادک المخلصین، تو عباد صالحین کو نہیں بہکا سکے گا۔ موضوع میرا تھوڑا سا ہٹ گیا، پڑھتے ہیں اب میں بتاؤں، اب آپ سے پوچھتا ہوں، یہ بتائیے کہ اگر کوئی نبی کی توہین کرنے والا قرآن پڑھے اجر ملے گا؟ اجر کسے ملے گا؟ نبی کی محبت رکھنے والے کو اجر ملے گا۔ ہم ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھے، خدا کی قسم کئی نیکیاں ملیں گی، ہر حرف پر 10 نیکیاں، لیکن اگر نبی کی توہین کی وجہ سے ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھے گا تو جو شیطان کا حشر ہوا ہے وہی حشر ان کا بھی ہوگا، اس لیے کہ شیطان نے بھی اللہ کی آیات کو دہرایا تھا، یہ بھی اللہ کی آیات کو دہراتے ہیں۔ شیطان کا مقصد بھی نبی کی توہین تھا اور ان کا مقصد بھی ایاک نعبد و ایاک نستعین کے ذریعے کہ نبی کسی چیز کا مالک نہیں ہے، وہ تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتا، ارے اللہ کی جانب چلو، اللہ سے مانگو۔ تو شیطان بھی تو یہی کہتا تھا، اے اللہ میں تجھے سجدہ کرنے والا، میں تجھے ماننے والا، یہ نبی کہاں سے آ گیا ہے؟ اے اللہ یہ تو مٹی سے بنا ہوا ہے۔ اللہ کے الفاظ دہرائے، فخرج منہا فانک رجیم کا اعلان ہوا۔ لہذا آج اگر کوئی ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھتا اس کا حشر بھی کیا ہوگا؟ وہی ہوگا جو شیطان کا ہوا ہے۔ لیکن بھائی لوگ آگے نہیں پڑھتے ہیں، سورہ فاتحہ سورہ وسیلہ بھی ہے، تھوڑا سا آگے بھی پڑھ لیا کریں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، اور یہ اور بڑا معنی خیز ہے، عبادت نہیں، یاد رکھیے، جس طرح بولتے ہیں زید اور بکر، اجمل اور اکمل، لہذا اور بتا کر اللہ نے بتا دیا، عبادت تو فقط اللہ کی ہوگی، مدد اللہ تبارک و تعالی کے کرم سے ہر کوئی کر سکتا ہے۔ بتائیے کوئی والدین کی مدد کے بغیر بچہ پرورش پا سکتا ہے؟ والدین کرتے ہیں۔ اساتذہ کے بغیر کوئی علم حاصل کر سکتا ہے؟ چندے کے بغیر کوئی تبلیغی اجتماع کر سکتا ہے؟ بتائیے بھائی، تو تبلیغی اجتماع کے لیے چندہ جائز ہو گیا، میلاد کے لیے ناجائز کیوں ہو گیا؟ جب کسی مدرسے کا 100 سالہ 150 سالہ جشن ہو تو اندرا گاندھی اسٹیج پر کھڑی ہو، بدترین مشرکہ، ہمارے عبدالستار خان نیازی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ نیچے داڑھی اوپر ساڑھی، لہذا ایسا مناظر ہو، اس مشرکہ سے مدد لی جائے تو ایاک نعبد و ایاک نستعین کو بھائی لوگ بھول جاتے ہیں، لیکن جب ہم رسول اللہ سے مدد مانگے تو دشمنی پر اتر آتے ہیں۔ بڑا عجیب و غریب معاملہ ہے، آپ مشرکوں سے مدد مانگے اور ہیلری کلنٹن جو وزیر خارجہ، اس کا بیان پڑھ لیجیے، انٹرنیٹ پر بھی ہے، اخبارات میں بھی ہے، ہر جگہ پر اس نے یہ کہا واضح طور پر کہ آج ہم اپنا بویا ہوا پھل کاٹ رہے ہیں، یہ وہابی، ان کو ہم نے یوز کیا، یہ وہابی کا لفظ اس نے لیا ہے، جا کر انٹرنیٹ پر، کسی پہ الزام نہیں ہے، انٹرنیٹ پر جائیے، ہیلری کلنٹن کو سرچ کیجئے، ٹھیک ہے نا، اس نے باقاعدہ یہ بتایا ہے کہ یہ وہابی لوگ، ان کو ہم نے استعمال کیا، ہم نے جو بویا تھا وہی کاٹ رہے ہیں۔ لہذا آپ نے ان سے دوستیاں کی،
کافروں سے اور مشرکوں سے مدد مانگی. یہ بڑے بڑے مدرسے یہ 20-25 سال پہلے تو نہیں تھے, یہ کس کی مدد سے بنے ہیں؟ یہ کافروں کی مدد سے بنے ہیں. خدا کی قسم یہی تو فرق ہے, وہ کافر سے مدد لیتے ہیں کافر خدا بن جاتا ہے, ہم کملی والے سے مدد لیتے ہیں رب کریم خدا بن جاتا ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین کی گردان کرتے. میں کہتا ہوں تھوڑا سا آگے بھی پڑھ لو. بندہ پہلی مدد کیا مانگتا ہے؟ عبادت کا موضوع ختم. اب مدد کی بات آئی, اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ سیدھے راستے پر چلا دے, اے اللہ سیدھے راستے پر چلا دے. اس لیے کہ کملی والے آقا نے دکھا تو دیا ہے, اب تو چلا دے, ہمیشہ چلاتا رہے. یہ بندہ اللہ سے پہلی مدد مانگتا ہے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کو چاہیے تھا ویاک نستعین کہہ دیا مجھ ہی سے مدد مانگو, تو اللہ کو چاہیے یہ تھا کہتا کہ ٹھیک ہے پھر اس جگہ پر آ جاؤ میں مل جاؤں گا تمہیں. جس طرح بنی اسرائیل آئے تھے موسیٰ کے ساتھ ساتھ جل کر راکھ ہو گئے, تم بھی جل کر راکھ ہو جاؤ, آؤ میرے پاس ذرا. اللہ کو کہنا چاہیے تھا اس طرف آ جاؤ یا اس طرف آ جاؤ. اللہ کیا فرماتا, اچھا مدد مانگ رہے ہو سیدھے راستے کی, شیطان سے بچنا چاہتے ہو, اس لیے کہ شیطان کہاں پر بیٹھا ہے؟ سیدھے راستے پر بیٹھا ہے. لہذا وہ ایک مولوی صاحب مجھے ٹی وی پر ٹکڑ گئے اور جناب آنکڑا لگ گیا 13 کا, کہنے لگا جناب ہماری مسجدوں میں بڑا رش, آپ کی مسجدیں خالی ہوتی ہیں. میں نے اس سے کہا بات یہ ہے کہ شیطان آپ کے پیچھے نہیں لگا, شیطان تو ہمارے پیچھے لگا ہے. ہمارے پیچھے شیطان لگا ہے, آپ شیطان کے پیچھے لگے ہیں. فرق یہ ہے کہ آپ کو شیطان بہکاتا نہیں, آپ صبح صبح کھڑے ہو جاتے ہو, چلو آؤ جناب اللہ کی عبادت کرو, توحید کا اقرار کرو, لیکن ہماری مسجد کے دروازے پر شیطان کھڑا ہو جاتا ہے. جو بھی بچہ پڑھنے آتا ہے کہتا ہے بھی تمہاری عمر ہی کیا, جاؤ سو جاؤ, جاؤ یار کیوں اٹھتے ہو صبح صبح, تم لگے رہو. تو شیطان تو ہمیں بہکاتا ہے, اس لیے کہ سیدھا راستہ ہمارا ہے, نبی کی محبت کا راستہ ہمارا ہے, نبی کی میلاد کو منانے کا راستہ ہمارا ہے. لہذا سیدھا راستہ تو ہمارا ہے, شیطان ہمیں بہکاتا ہے, ہم پر اثر ڈالتا ہے. جو شیطانی توحید کو مانتے ہیں شیطان کہتا شابش لگے رہو, تم بھی جہنمی ہو میں بھی جہنمی ہوں, فرق کوئی نہیں ہے. لہذا ہمیں بہکاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ. جب بندہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم, سیدھے راستے پر چلا دے, تو اللہ نے کیا کہا؟ صراط الذین انعمت علیہم, میرے انعام یافتہ بندوں کے راستے پر چل پڑو. اللہ نے یہ نہیں کہا ادھر مدد کروں گا ادھر مدد کروں گا. صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, ان لوگوں کے راستے پہ مت چل پڑنا جن پر غضب کیا ہے. اور بتائیے اللہ نے سب سے بڑھ کر غضب کس پر کیا؟ شیطان پر کیا. اور سب سے بڑھ کر کرم کس پر کیا؟ کملی والے آقا پر کرے. لہذا بتایا صراط الذین انعمت علیہم, انعام یافتہ بندوں کے راستے پر. اور انعام یافتہ بندوں کو قرآن نے پھر بتایا انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین, باقاعدہ ایک کیٹیگری بتا دی. کیوں بنا دی؟ اس لیے کہ اے انسان تیری کیا مجال تو میری بارگاہ تک پہنچ سکے. ہاں صراط مستقیم پر چلنا چاہتا ہے, شیطان کے حملے سے بچنا چاہتا ہے, تو میں تجھے ایک شیلٹرز بتاتا ہوں, میں تمہیں پناہ گاہیں بتاتا ہوں. ٹھیک ہے عبادت میری کرتے ہو, مدد بھی حقیقتاً میں ہی کیا کرتا ہوں, لیکن شیطان سے بچ جانا سب سے بڑی مدد ہے. اور اس مدد کے لیے چند گروہ بتا دیتا ہوں, پناہ گاہیں بتا دیتا ہوں, شیلٹرز بتا دیتا ہوں. ان کے راستوں پر چل پڑو گے, ان کا ہاتھ تمہاری پیٹھ پر بیک پر آ جائے گا, تو تم شیطان کے حملوں سے بچ جاؤ گے. وہ چار لوگ, چار انعام یافتہ لوگ کون سے ہیں؟ انعم اللہ علیہم من النبیین, میرے نبیوں سے مدد مانگ لو, والصدیقین نبی کے صحابہ سے مدد مانگ لو, نبی کے شہداء سے مدد مانگ لو, والصالحین نبی کے اولیاء سے مدد مانگ لو. اس لیے کہ یہ سارے تین طبقے پہلے جو تھے وہ ہمیں آج کے دور میں نگاہوں سے اوجل ہے, نہ نبی نظر آتا ہے, نہ صحابہ نظر آتے ہیں, نہ ہی شہداء نظر آتے ہیں. خدا کی قسم نظر آتا ہے تو اللہ کا ولی نظر آتا ہے. لہذا بتا دیا کہ لوگوں اگر شیطان سے بچنا چاہتے ہو تو کرما والے جیسے ولیوں کی بارگاہ میں آ جاؤ, شیطان سے بچ جاؤ گے. شریف آستان والا شریف آستان والا مہا شریف.
یہ شیلٹر پتا چل گئی، ایاک نعبد و ایاک نستعین کا جواب آ گیا، موضوع نہیں تھا لیکن ضمناً یہاں ذرا گاڑی نے تھوڑا سا پٹری کو تبدیل کیا، اور وہ بھی مقصد آپ کو سمجھانا مقصود تھا، ایاک نعبد و ایاک نستعین. یہ پروپیگنڈا ہوتا ہے، یہ پروپیگنڈا ہوتا ہے، اس لیے کہ شیطان حملہ آور کس پر ہوتا ہے؟ جس کے سینے میں نبی کی محبت ہوتی، عشق مصطفیٰ ہوتا ہے، شیطان وہیں پر حملہ کرتا ہے کہ مجھے بھی اس جرم میں سزا ملی تھی، نبی کی توہین کی تھی، تم بھی نبی کی توہین کرو گے تو میرے ہی ساتھ شامل ہو جاؤ گے. قرآن پڑھے نا، کل قیامت میں اللہ فرمائے گا کہ اہل دوزخ کہیں گے کہ ہم نے تجھے مانا، تمہیں مانا، تمہیں خدا بنایا، تمہاری مانی، اور آج تم ہمیں پیچھے چھوڑ کر باہر جا رہے ہو، بڑے جہنم میں جا رہے ہو. کہیں گے کہ جناب ہم نے تمہیں مجبور تھوڑی کیا تھا، تم نے خود اپنے ذہن کے کیڑے کو میری طرف راغب کر دیا تھا، جو جگہ جگہ پر توحید کے نام پر شکوک و شبہات پھیلا رہے ہیں شیطان کے چیلے، ان کی مانی تھی تم نے. تم نے کب اللہ کے ولی کی مانی تھی؟ تم نے کب میلاد کو منایا تھا؟ تم نے کب فرشتوں کی سنت کو ادا کیا تھا؟ لہذا معلوم ہوا یہ ذہن میں کیڑے بلبلاتے ہیں، اور یہ آپ لوگوں کا بھی قصور نہیں ہے، کچھ ہماری کوتاہی ہے کہ ہم ان چیزوں کو بیان نہیں کرتے. خوف کا عالم ہے، دھماکے ہو رہے ہیں، لوگوں کی جانیں لی جا رہی ہیں. میں آپ سے ایک اور سوال کرتا ہوں، یہ بتائیے کیا کسی مسلمان کا خون بہانا توحید کے نام پر کیا اسلام میں جائز ہے؟ ہمیں پہلے ہی ہم پر بڑی تہمتیں ہیں. میں عقیدہ پڑھا رہا ہوں اس لیے میرا ٹاپک وہی ہے، یہ مت سمجھیے کہ نماز کا انکار کر گیا. خدا را نماز پڑھیے، میرے پیر و مرشد تو پانچ کے علاوہ چھٹی نماز بھی بتاتے ہیں کہ اگر اللہ کا قرب اور اللہ سے پہلے نبی کا قرب چاہیے تو تہجد کی 12 رکعت پڑھو، اور اس کے بعد کم از کم 500 مرتبہ کملی والے آقا پر درود پڑھو، رسول اللہ کی زیارت ہو جائے گی. یہ میرے پیر و مرشد کی تعلیم ہے، لیکن میں چونکہ یہاں عقیدہ بتا رہا ہوں لہذا قبر میں عمل کی بات نہیں ہوگی، عقیدے کی بات ہے. دو سوال کیے گئے، جواب صحیح دے دیا توحید کے ماننے والے نے. اب تیسرا سوال بڑا عجیب و غریب ہے، یہاں پر ٹینس تبدیل ہو گیا، زمانہ تبدیل ہو گیا، صیغہ تبدیل ہو گیا. پوچھا جائے گا، ما تقول فی حق حاضر رجل محمد. پڑھنے والے جانتے ہیں کہ جب ما جب مضارع پر لگ جائے تو ماضی استمراری کا معنی دیتا ہے. ما تقول فی حق حاضر رجل محمد، رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم، تین احتمالات بتائے گئے، یا تو کملی والے آقا کا دیدار کروایا جائے گا، قبر میں شبی دکھائی جائے گی، یا پھر جب پکا اور سچا عاشق رسول ہوگا کملی والے آقا خود اس کی قبر میں جلوہ افروز ہوں گے. اب لوگ بولتے ہیں نبی ادھر نہیں ادھر ہی ہے، میں کہتا ہوں ہر قبر میں نبی ہے، نبی ہر قبر میں یا تو شبی کی صورت میں ہے، اپنے غلاموں کی قبر میں نبی خود تشریف لاتے ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ حدیث بتا رہی ہے. ما تقول فی حق حاضر رجل محمد، نکرین منکر نکیر اٹھا دیں گے اور اٹھا کر کہیں گے کہ اس کالی زلفوں والے کے متعلق دنیا میں کیا کہتا رہا تھا. اللہ، بڑا عجیب و غریب سوال ہو گیا صاحب، بڑی بڑی موٹی موٹی گردنیں پھنس جائیں گی کہ تم دنیا میں اس کے متعلق کیا کہتے رہے تھے. اور یاد رکھیے، کمپلسری کوئسچن ہے، اس سے پہلے آپشنل تھے، اس سے پہلے آپشنل تھے، تبھی تو تیسرا سوال کیا گیا، اور تیسرا سوال ہی حدیث میں بار بار آیا ہے. رسول اللہ نے فرمایا میرے متعلق اچھے خیال رکھو، اس لیے کہ قبر میں تم سے پوچھا جائے گا. جائیے احادیث پڑھیے، بار بار آپ نے کہا کہ میرے متعلق اچھا گمان رکھو، قبر میں سوال کیا جائے گا، پوچھا جائے گا میرے متعلق. لہذا پوچھا کیا جائے گا، دنیا میں کیا کہتے رہے تھے. اب کوئی کہے کہ صاحب میلاد نہ منانا ایک جھگڑا ہے، اسال ثواب ایک جھگڑا ہے، سویم ایک جھگڑا ہے، فلانا یہ جھگڑا ہے، نظر و نیاز یہ جھگڑا ہے. ان سب جھگڑوں کے دلائل قرآن و حدیث سے اسبات کی صورت میں پوزیٹیو وے میں موجود ہیں. انشاءاللہ کبھی ایسی ہی محفل ہوگی، اسال ثواب بھی، نظر بھی، اور میلاد میری گزشتہ سال کی کیسٹ اگر آپ کے پاس ہو تو دلائل میلاد اس سے دیکھ لیجیے. لیکن ہم کہتے کوئی میلاد نہیں کرتا، کوئی بات نہیں، ہم اسے کافر نہیں بولتے، کوئی اسال ثواب نہیں کرتا، ہم اسے کافر نہیں کرتے، کوئی منت نہیں کرتا، اولیاء کرام کے مزارات پر نہیں جاتا، ہم اس پر بہتان نہیں لگاتے. بہتان کیا ہے؟ بہتان وہی سوال کا جواب ہے جو فرشتے پوچھیں گے کہ تم دنیا میں کیا کہتے رہے تھے. اب اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر بتائیے گا، حفظ الایمان کا مولوی جس نے لکھی اشرف علی تھانوی، اس سے پوچھا گیا ہوگا بتا تو دنیا میں کیا کہتا رہا تھا. میں آپ سے سوال کرتا ہوں، بتائیے وہاں پر غلط الفاظ نکلے گا؟
نہیں نکلے گا. کتاب کا نام بتا رہا ہوں, حفظ ایمان, ایمان کی حفاظت کرنے والی. میں کہتا ہوں ایمان کو تباہ کرنے والی. اس لیے اسے پوچھا گیا کہ رسول اللہ کے علم غیب کے متعلق کیا کہتے ہو, تو اس نے کہا کہ رسول کو اللہ کے علم کا باز حاصل ہے. اس پر ہمارا بھی ایمان ہے اور ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ کو جو علم ہے, سارے نبی بھی مل جائیں تو جو سمندر اور قطرے کو نسبت ہے اللہ اور نبی کے علم کو وہ بھی نسبت نہیں ہے. کہاں رب کا علم, کہاں نبی کا علم, وہ ذاتی علم یا عطائی علم. لیکن اللہ فرماتا وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا. اے پیارے, سب کو علم قلیل عطا فرمایا اور تجھے علم عظیم عطا فرمایا. لہذا اس حد تک ہم اس کی تائید کرتے ہیں کہ اللہ کا علم کا باز حاصل ہے. پھر وہ کہتا ہے ایسا باز علم, اس میں نبی کی کیا خاص بات, ایسا علم تو ہر زید کو, بکر کو, جانور کو, بہائم کو, سبی کو, مجنو کو, ایسا علم تو ان کو بھی حاصل ہو سکتا ہے. اب بتائیے کہ جو نبی کے علم کو جانور, جس میں کتے, سور, بلے سب آ جائیں, اور سبی, مجنو, نبی کا علم جس کو اللہ نے عطا فرمایا, قرآن سکھایا, کیا نبی کا علم ایسا ہو سکتا ہے؟ تو قبر میں سوال کیا ہوگا کہ اے حفظ الایمان لکھنے والے کھڑا ہو اور بتا اس کے متعلق کیا کہتا رہا تھا. تو وہ اس کی زبان سے یہی نکلا ہوگا, میں تو یہ کہتا تھا, ہاں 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 ہاں, لا ادری لا ادری. تو بتائیے قبر میں کیا ہوگا؟ قبر میں روشنی نہیں بلکہ اندھیرے بڑھ گئے ہوں گے. کسی نے پوچھا ہوگا برہان قاطعہ سے, ما تقول فی حق حاضر رجل محمد, اے برہان قاطعہ لکھنے والے تو کیا کہتا رہا تھا؟ تو اس نے کہا ہوگا, میں تو یہ کہتا تھا کہ شیطان کا, ہمارے پیر کا علم زیادہ ہے, نبی کا علم کم ہے. شیطان کے علم کے قرآن موجود ہے, نبی کے علم کے لیے قرآن کہاں سے لاؤ گے؟ اب بتاؤ, جو نبی کے علم سے زیادہ شیطان کے علم کو سمجھتا ہو اس کی قبر میں, اب میں نہیں کہتا, آپ اپنے دل کو مفتی بنائیے, بتائیے ایسا کہنے والے کی قبر میں روشنی ہوگی, اندھیرا بڑھ جائے گا؟ لہذا ایسا ہی ہوا ہوگا. پوچھا گیا ہوگا صراط مستقیم کے مصنف سے, تو دنیا میں کیا کہتا رہا تھا؟ تو اس نے بھی یہی کہا ہوگا, میں تو یہ کہتا تھا کہ یہ نبی تو ایسے معاذ اللہ مر گیا ہے, جس طرح زید, بکر, جانور, بھائی مر کر مٹی ہو جاتے ہیں, اس طرح نبی بھی مر کر مٹی ہو گیا ہے. اگر کسی کو اعتراض ہو تو کتابیں موجود ہیں, کراچی زیادہ دور نہیں, یا تو وہاں آ جائیے گا یا میں یہاں آ جاؤں گا. صرف فرق اتنا ہے کہ محبت سے پوچھئے, یہاں بھی ملتی ہے الحمدللہ, یہاں پر بھی ساری چیزیں موجود ہیں. صراط مستقیم کتاب کا نام بتا رہا ہوں, پڑھ لیجئے, اور بھی کئی گستاخیاں ہیں. لہٰذا بتائیے کہ کسی نے نبی کے علم, نبی کو زید بکر کی طرح مٹی سمجھ لیا ہوگا, بتاؤ کیا اس شخص کے قبر میں اندھیرا ہوگا روشنی ہوگی؟ جواب کم آ رہا ہے. بتائیے جو نبی کو مردہ سمجھے اس کی قبر میں کیا ہوگا؟ اندھیرا ہوگا. الحمدللہ, میں صراط مستقیم کے مصنف, میں ٹی وی ون میں آج سے 3 سال پہلے ایک مناظرے کی کیفیت تھی, ایک اہل حدیث, حدیث کے ماننے والے تو بڑے اچھے ہوتے ہیں, اس سے میرا مناظر, اس نے کہا کہ ہم وسیلے کو نہیں مانتے. میں نے کہا جناب یہ آیت وسیلہ اور اتنی احادیث, ہاں ہم زندگی کا مانتے ہیں, انتقال کے بعد نہیں مانتے. میں نے کہا اسلام کو تم ڈبل اسٹینڈرڈ کیوں دیتے ہو؟ کیا انتقال کے بعد مانتے ہو؟ انتقال سے پہلے تم مانتے تھے, تو کیا اس وقت کیا نبی خدا تھے اپنی ظاہری زندگی میں جو تم مانتے تھے, اور اب انتقال کے بعد خدا نہیں رہے؟ نبی اس وقت بھی نبی تھے, اب بھی نبی ہے. بڑا آسان سا فارمولا, اسلام ڈبل اسٹینڈرڈ کا نہیں, یاد رکھ لیجئے. اگر کسی نے زندہ کو یہ سمجھ کر کہ وہ اپنی ذات سے دیتا ہے, زندہ سے مانگا, تو یہ شرک ہو جائے گا, یاد رکھ لیجئے. اور اگر کسی نے زندہ سے یہ مانگا کہ یہ اللہ کی عطا سے دیتا ہے, تو توحید ہے. اسی طرح انتقال کے بعد اگر کسی نے یہ مانگا کہ داتا حجویری اپنی ذات سے دیتے ہیں, تو تب بھی شرک ہے. اور انتقال کے بعد یہ سمجھا اللہ کی عطا سے دیتے ہیں, تو یہ توحید ہے. آسان سا فارمولا ہے, اس میں کوئی بہام نہیں ہے. یہ مت سمجھیے کہ نبی اپنی ذات سے دیتا ہے, اللہ کی عطا سے دیتا ہے. خود کملی والے آقا نے فرمایا, انما انا قاسم اللہ یوتی, اللہ مجھے عطا کرتا ہے, پوری کائنات میں میں تقسیم کرتا ہوں. متفق علی حدیث مبارک. لہذا وہ جو گنبد خضرا ہے نا, وہ عام گنبد نہیں ہے, خدا کی قسم دنیا کی سب سے پاورفل سیٹلائٹ ہے. اللہ کے خزانے کیچ کرتی ہے, اور ان سلسلوں کے ذریعے جہاں تک سلسلہ پہنچتا ہے وہاں تک وہ خزانے ٹرانسفر ہوتے ہیں, اور جو ان سلاسل سے رجوع کر لیتے ہیں اللہ کا کرم وسیلہ گنبد خضرا سے اولیاء کرام سے ہم تک پہنچ جاتا ہے. یہ آسان سا ایک سسٹم ہے.
اور یہ آسان سا فارمولا ہے. تو کہتا ہے کہ صاحب ہم تو زندگی کا وسیلہ مانتے ہیں. میں نے کہا تم نبی کو زندہ نہیں مانتے؟ تو ملعون ادھر ادھر دیکھنے لگا. میں نے کہا کہ نہیں بتاؤ, یہ کلیئر کٹ جواب دو. تو کہتا ہے نہیں ہم تو نبی کو زندہ نہیں مانتے. میں نے کہا کم بخت تیرا نبی مر گیا ہو, خدا کی قسم میرا نبی زندہ ہے. اور یاد رکھ لیجیے سچا نبی کبھی نہیں مرتا, جھوٹا نبی مرا کرتا ہے. تو وہ کوئی جھوٹے نبی کو ماننے والے ہیں. ہمارے نبی تو زندہ, قرآن کہتا فسیر اللہ مزارے کا سیغا, فسیر اللہ عملکم ورسولہ, اللہ تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے اور دیکھتا رہے گا, اور ورسولہ نبی تمہارے اعمال دیکھتے ہیں اور دیکھتے رہیں گے. جائیے اللہ سے جنگ کیجئے, قرآن پڑھ رہا ہوں اور قرآن بتا رہا ہے کہ نبی دیکھتے ہیں اعمال کو, یرا دیکھتے ہیں, اور دیکھنے والا کیا ہوتا ہے؟ زندہ ہوتا ہے. جو نہ دیکھ سکے وہ مردہ ہوتا ہے. میں تو کہتا ہوں انسان نابینا بھی ہو, عشق مصطفیٰ کی روشنی ہو, یہاں آنکھیں نہ ہو تو یہاں کی آنکھ کھل جاتی ہے, لیکن یہاں عشق نہ ہو تو یہاں کی آنکھیں بھی اندھی ہو جاتی ہے. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم. یہاں مہر لگ جائے تو یہ کچھ نہیں دکھاتی ہے, چند فرلانگ دکھاتی ہے. یہاں کی کھول لیجئے زمین پہ بیٹھ کر عرش نظر آ جاتا ہے, یہاں کی کھلنی ضروری ہے. لہذا اب کوئی یہ کہے کہ نبی مر گیا ہے, معاذ اللہ, بتائیے قبر میں روشنی ہوگی اندھیرا ہوگا؟ پوچھا گیا ہوگا اور مختلف جناب فتاوی رشیدیہ کہ یہ بتاؤ کہ رسول رحمت للعالمین دوسرا بھی ہو سکتا ہے. اس نے کہا یہ رسول کے ساتھ خاص نہیں ہے, کوئی بھی ہو سکتا ہے. بتائیے رحمت للعالمین رسول کے علاوہ کسی نے مانا تو قبر میں یہی جواب دے گا نا, تو روشنی ہوگی اندھیرا؟ اندھیرا ہوگا. پوچھا گیا ہوگا تحذیر الناس کے مصنف سے نبی کے متعلق کیا کہتا رہا تھا, تو کہے گا میں تو یہ کہتا تھا حضور خاتم النبیین ہے, لیکن فرض کرو آپ کے بعد بھی کوئی نبی آ جائے پھر بھی آپ خاتم النبیین رہیں گے, معاذ اللہ. بتائیے نبوت کے متعلق دوسرے نبی کا فرض سمجھنا, چاہے وہ فرضن ہی کیوں نہ ہو, حکایتن ہی کیوں ہو نہ ہو, اگر ایسا کہنے والا مسلمان ہوگا کافر ہوگا, ختم نبوت میں شک ہو جائے. اور پھر یہ بھی لکھا ہے جو عام علماء کرام میں مشہور ہے کہ حضور خاتم النبیین ہے, یہ اس معنی میں نہیں ہے. تو کس معنی میں بھائی؟ کوئی اور بھی آ جائے پھر بھی حضور خاتم رہیں گے, ان معنی میں ہے. عجیب و غریب فلسفہ. تو بتائیے ختم نبوت کا انکار کیا ہے؟ کفر ہے نا بھائی. تو قبر میں جب پوچھا گیا ہوگا بتائیے کیا جواب دیا ہوگا؟ یہی دیا ہوگا. تو روشنی ہوئی ہوگی اندھیرا ہوا ہوگا؟ لوگ یہ بھی چیزیں چھپاتے ہیں, میلاد کو آگے کرتے ہیں, سالے اصل یہ ہے جھگڑے کی جڑ کیا ہے؟ وہی ہے جو اللہ اور شیطان کے جھگڑے کی جڑ تھی, وہی جڑ ہے کہ شیطان نے نبی کو نہ مانا. لہذا یہ بھی میں نہ مانوں, عظمت نہ مانوں, شان نہ مانوں, میلاد نہ مانوں, تو نہ ماننے والوں کی سزا کیا ہوتی ہے؟ رجیم ہو جاتے ہیں, دھتکارے ہوئے ہو جاتے ہیں. اب قبر میں روشنی کا دروازہ کھلا ہوگا کس کے لیے؟ نکیرین نے پوچھا ہوگا حسان سے, اے حسان تو بتا اس کالی کملی والے اور کالی زلفوں والے کے متعلق دنیا میں کیا کہتا رہا ہوگا؟ حسان نے کہا ہوگا میں تو کہتا تھا وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتْتُ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ. میں تو کہتا تھا مصطفیٰ سے زیادہ حسین آنکھ نے دیکھا نہیں. ارے آنکھ کس طرح دیکھتی, کسی ماں نے مصطفیٰ سے بہتر لال کو جنا ہی نہیں ہے. تو قبر میں کیا ہوا ہوگا؟ اب حسان کا ایمان دیکھیے, بات ہی ختم نہیں کی, ان کا رد بھی کر دیا, خلقت مبرم من کل عیب. بتائیے علم کا جاننا یہ تعریف ہے یا نہ جاننا تعریف ہے؟ جاننا تعریف, نہ جاننا کیا ہے؟ عیب ہے, نقص ہے. اللہ تو فرماتا اخلاق کے اعلیٰ مرتبے پہ فائز فرمایا, اور اعلیٰ مرتبے والے میں عیب ہو سکتا ہے, لیکن علم کا نہ ماننا کیا ہے؟ عیب ہے. حیات کا نہ ماننا کیا ہے؟ عیب ہے. ایک نے کہا نماز میں خیال آ جائے تو گاؤں اخر سے بھی بدتر ہے. اور یہ جو سعودی عرب کے غیر مقلدین جس کو مانتے ہیں, میں نے کہا نا شیطان کا طریقہ, توحید کا نام لے کر نبی کی توہین کرنا. جائیے پڑھ لیجئے, کتاب کا نام ہے اسماعیل, شاہ اسماعیل دہلوی, یہ کتاب کا نام ہے, رائٹر مرزا حیرت دہلوی, 150 سال پہلے کی, 100-125 سال پہلے کی لکھی ہوئی کتاب آپ کو مل جائے گی انشاءاللہ ڈھونڈنے سے, میرے پاس بھی ہے. وہ
نماز سے اذان سے پہلے درود پڑھنے بعد میں درود پڑھنے اور ہر طرح سے درود پڑھنے والے کو منع کیا کرتا تھا، لوگوں کو قتل کیا کرتا تھا، کہتا تھا کہ یہ درود پڑھنا کسی کوٹھے پر کسی پروس طائف کا گانے گانے کی طرح ہوا کرتا ہے، اللہ اکبر. یہ اور شہاب ثاقب جو ان کے شیخ الہند نے لکھی ہے، اعلی حضرت کو گالیاں دیے، اس میں ان کو گالیاں دیتے دیتے اس کا چٹھا کٹھا بھی کھول دیا ہے، اس نے جا کے پڑھ لیجئے اگر شہاب ثاقب، انہیں کی علماء دیوبند کی لکھی ہوئی ہے، اس میں آپ کو سارا مل جائے گا، یہ مل جاتی کتابیں، اس میں بھی اس نے یہ ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں. ایک نابینا اذان سے پہلے درود پڑھتا تھا، اس کو منع کیا گیا، وہ دیوانہ تھا نہیں رکا، تو اسے سر عام لٹکا دیا گیا. لوگوں نے پوچھا کہ درود کے متعلق تو بڑی چیزیں آئی ہیں، آپ درود کی بہکنی کیوں کرتے ہو؟ تو اس نے کہا سمجھا کرو میں اللہ کی توحید کو بچا رہا ہوں. معاذ اللہ، تو معلوم ہو توحید کا نام لیا اور نبی کی توہین کی. یہ وہاں سے محمد بن عبد الوہاب نجدی، یہ اس کی عبارت پڑھ کر سنا رہا ہوں میں آپ کو. اور آج کا بھی دیکھ لیجئے، ہمارے بھائی ہیں فضائل اعمال پڑھ لیجئے، بڑی عزیز کتاب ہے ان کو، اس میں سے درود شریف کا، فضائل درود کا چیپٹر اڑا دیا گیا ہے. اڑانے والا اس کا ایک نام میرے ہم نام ہے، یہ میری بدقسمتی یا اس کی بدقسمتی، تو اس نے اڑا دیا. پوچھا گیا کیوں، کہا کہ وزن ہوتا ہے. ہمارے ڈاکٹر صاحب بولتے ہیں کہ کیا بستر کا وزن نہیں ہوتا ہے؟ تمہیں کتاب میں فضائل درود ہی کا وزن نہ تھا؟ تو درود کے نام پر، مٹانے کے نام پر اللہ کی توحید کا بیان کرنا یہ طریقہ ہے. یہ میں اگر میری کوئی بات بھی غلط ہو تو میرا گلا پکڑ لیجئے گا، میرے بیلی الحمدللہ یہاں پر ہے، میں بھاگ کر کہیں نہیں جاؤں گا انشاءاللہ، میرا نام ہے، میں پھر آ جاؤں گا. چلے آپ کو بتا دیتا ہوں کتاب کا نام، امام زینی دہلان مکی شافعی، جو اس وقت کے حرمین کے امام تھے، ان کو جا کر پڑھ لیجئے. محمد بن عبد الوہاب کے بھائی سلیمان بن عبد الوہاب کو پڑھ لیجئے، ابن مرزوق کو پڑھ لیجئے. اس زمانے میں 1000 سے زیادہ کتابیں انہی کے رد میں علماء حرم نے لکھی تھی، جو درود کا انکار کرنے والے تھے، وہ ساری بیروت کے کتب خانے میں. میں نے کچھ منگوائی پچھلے دنوں، ہمیں ضرورت پڑی خارجیت سے طالبانیت تک، یہ موضوع تھا، یہ ضرورت پڑی، ہم نے مرزائی علامہ ابن مرزوق کو، وہ ساری کتابیں موجود ہیں، اس میں سارا چٹا کھٹا کھول کر آج بھی بیان ہے. اگر دل میں ایک تمنا ہو تو آپ ضرور پڑھیجیے گا، کتاب کا نام میں آپ کو بتا کر جا رہا ہوں، ریکارڈنگ ہے، کیسٹیں لے لیجیے گا یاد نہ رہے، یہ ساری کتابیں الحمدللہ آپ کو مل جائیں گی. تو اب آپ سے سوال کرتا ہوں، بتائیے قبر میں روشنی کا دروازہ، پوچھا گیا حسان سے، جب حسان نے یہ کہا ہوگا خلقت مبرئا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء، اے پیارے مصطفیٰ آپ کو اللہ نے عیوب و نقائص سے بری کر کے پیدا کیا ہے، ارے بنانے والے نے اس طرح بنایا ہے جس جس طرح پیارے تو نے خود بننا چاہا ہے. اب لگائیے حسان پر شرک کا فتویٰ. قرآن تو کہتا ہے هو الذی یصوّرکم فی الارحام، ماں کے پیٹ میں اللہ شکلیں بناتا ہے. حسان کہہ رہے نہیں، یہ تو سب کے لیے ہے، پیارے آپ کو تو بنانے والے نے اس طرح بنایا جس طرح آپ نے خود بننا چاہا ہے. تو قبر میں روشنی کا دروازہ کھل گیا ہوگا. پوچھا گیا ہوگا امام ابو سیری سے کہ تو دنیا میں کیا کہتا رہا ہوگا، انہوں نے کہا ہوگا میں تو یہ کہتا تھا محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجمی. قبر میں روشنی کا دروازہ کھل گیا ہوگا. شیخ سعدی سے پوچھا گیا ہوگا کہ اے سعدی تو بڑا عاشق رسول بنتا تھا، بتا دنیا میں کیا کہتا رہا تھا اس کملی والے آقا کے متعلق. شیخ سعدی نے پکارا ہوگا میں تو کہتا تھا بلغ الاولا بکم حسنت جمیع و خصالہ، سب کہہ دو صلو علیہ وآلہ. قبر میں روشنی کا دروازہ کھل گیا ہوگا. مولانا جامی، یہ سب اعلی حضرت سے پہلے کے ہیں، مولانا جامی سے پوچھا گیا ہوگا بتاؤ تو دنیا میں کیا کہتا رہا تھا، تو مولانا جامی نے کہا ہوگا وصلی اللہ علی نور کذو شد نور ہا پیدا زمین از حب او ساکن فلک در عشق او سیدا، اگر نام محمد را نیا ورد شفیع آدم، نہ آدم یافتے توبہ نہ نو از غرق نجینا.
قبر میں روشنی کا دروازہ کھل گیا ہوگا, پوچھا گیا ہوگا بریلی کے شہنشاہ سے, احمد رضا خان نبر اللہ مرقدہ سے, کہ تو دنیا میں کیا کہتا رہا ہوگا, تو پکار اٹھے ہوں گے میں تو یہی کہتا تھا بخدا خدا کا یہی حیدر, نہیں اور کوئی مفر مقر جو وہاں پہ ہو یہی آ کے ہو, جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں, وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں, ارے یہی پھول خار سے دور ہے اور یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں. سیدی مرشدی یا نبی یا نبی, سیدی مرشدی یا نبی یا نبی, غلام ہے غلام ہے رسول کے غلام ہے, غلامی ہے رسول میں وہ نبی قبول ہے جو حال عشق مصطفیٰ تو زندگی فضول ہے. تو قبر میں روشنی کا دروازہ کھلتا ہے تو کملی والے آقا کے عشق میں کھلتا ہے. اور فاضل بریلوی نے فرمایا کہ لوگوں تم قبریں کھودتے ہو شریعت کے مطابق, اچھی بات ہے, ڈھائی ہاتھ کھودتے ہو تاکہ نکرین آئیں, مردے کو اٹھا کر بٹھا دیں, مردے کو اٹھا کر بٹھا دیں, نکرین کے سوالات اور جوابات میں آسانی ہو جائے. لیکن فاضل بریلوی نے فرمایا کہ میری قبر کو میرے قد کے برابر کھودنا, اس لیے کہ میری قبر میں جب آقا آئیں گے اور فرشتے کہیں گے کہ بتا کیا کہتا رہا تھا, تو میں کھڑے ہو کر کہوں گا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام, شمع بس میں ہدایت پہ لاکھوں سلام. تو یہ جو کہتے نا عرس, بزرگوں کا عرس, عرس کا معنی شادی خوشی, کیوں کہتے ہیں بتاؤ؟ کسی شیطان کے لیے تو رسول اللہ کی زیارت غمی ہو سکتی ہے, لیکن جو اللہ کا ولی ہو نبی کا غلام ہو اس کے لیے وہ موت والی رات بڑی حسین ہوتی ہے کہ آقا کا دیدار ہوتا ہے. ایک مولانا آسی تھے, وہ فرمایا کرتے تھے آج قبر میں پھولے نہ سمائیں گے آسی, آج قبر میں پھولے نہ سمائیں گے آسی, کہ مرے تھے جن کے لیے ہے ان سے ملاقات کی رات. تو عشاق تو اس رات کا انتظار کرتے ہیں. اور کسی نے کہا پسے فنا جو کھلی ہیں آنکھیں میں کسی کے انتظار میں ہوں. پسے فنا, مولانا نعیم الدین مراد آبادی رحمت اللہ تعالی علیہ فاضل بریلوی کے خلیفہ مجاز, ان کے والد ماجد انتقال ہو گیا, لوگ آنکھ کھلی ہوئی بند کرنا چاہ رہے ہیں پھر کھل جاتی ہے, تو ان کے بیٹے نے کہا ابا یہ کہا کرتے تھے کہ پسے فنا جو کھلی ہیں آنکھیں میں کسی کے انتظار میں ہوں, یہ کون آتا ہے آنے والا کے منتظر میں مزار میں ہوں. تو آنکھیں جب بند ہوگی تب آقا کا دیدار ہو جائے گا. تو اسی طرح آپ کو قبر کے حوالے کیا گیا. تو اس شاک کے لیے وہی عرس کی اور شادی کی رات ہوا کرتی ہے. تو معلوم ہوا قبر میں روشنی کا دروازہ کس سے کھلتا ہے؟ نام نامی اسم گرامی محمد مصطفیٰ کو ماننے سے کھلتا ہے. اور آپ کو زندگی میں جو عقیدہ رکھتے تھے اس عقیدہ رکھنے کے, اور میں یہ بھی یہاں بتاتا چلوں کہ یاد رکھ لیجئے اگر کوئی گستاخ رسول ہے چاہے وہ 200 سال پہلے کا, آج کوئی کہے کہ یار وہ پرانی باتیں بھول جاؤ, یار ان باتوں کو چھوڑو, یار یہ بہکاوا, یہ لوگ بھاگتے ہیں اس سوال اور جواب پر کبھی بھی نہیں آئیں گے, آپ سے دور بھاگیں گے جب آپ یہ سوال کرو گے کہ ایسا کہا تھا اس نے, اس کی وضاحت کرو, دور بھاگے گا اور کہے گا صاحب یہ ان کے ساتھ ہے, ہم تو ان کو نہیں مانتے, ہاں ہمارا وہ چلے گئے, اب ہمارا الگ طریقہ ہے, ہمارا تو فقط نام ہے. یاد رکھ لیجئے من تشبہ بقوم فہو منہم, سرکار نے فرمایا جو جس قوم کی شباہت اختیار کرے گا قیامت میں اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا. یوم ندعو کل اناس بامامہم, فقط نام کا مسئلہ نہیں ہے, اس کو ماننے کا مسئلہ ہے. فرمایا کل تم اپنے اماموں کے ساتھ اٹھائے جاؤ گے, چاہے وہ شر کا امام ہو چاہے وہ خیر کا امام ہو, اسی کے ساتھ پکارا جائے گا. لہذا بچ کر رہیے گا بھائی, بعض لوگوں کی دوستی دنیا میں شاید اچھی لگے آخرت میں بڑی مہنگی پڑ جائے گی. تو قبر میں روشنی کا دروازہ, خیر کا دروازہ نبوت کے ساتھ, دو دروازے اور بتاتا ہوں, شفاعت کا دروازہ. آج لوگ منکرین شفاعت بھی ہیں, ایک ڈاکٹر صاحب ہیں کھلنائک, انہوں نے شفاعت کا بھی انکار کیا, انگلش میں
لیکچر دیے، لوگوں نے سمجھا کہ صاحب بڑا عالم و فاضل ہے، میرا خود اس سے مناظرہ ہوا حاجی عبدالرؤف کیو ٹی وی کی ٹیبل پر، میں نے اس سے کہا کہ بھائی یہ کس طرح آپ کہہ سکتے ہیں اس ایک روز کی شفاعت کو مانتے ہیں؟ میں نے کہا کہ یہ جو قرآن میں ہے ولو انہم ظلموا انفسهم جاؤ کا فاستغفر اللہ واستغفر لهم الرسول لوجد اللہ تواب الرحیم، میں حدیث پڑھوں گا تم کہو گے ضعیف ہے، میں قرآن پڑھتا ہوں، اللہ فرماتا گناہ ہو جائے، اپنی جان پر ظلم کر لو، رسول اللہ کی جانب متوجہ ہو جاؤ، کملی والے آقا تمہاری توبہ کے حق میں مہر لگا دے تو اللہ بھی معاف فرما دے گا۔ تو یہ کس چیز کی شفاعت ہے جو قرآن بتا رہا ہے؟ اور پھر تم جب آؤ بابے جبرائیل سے تو قرآن کی آیت نہیں لکھی ہوئی فَإِنَّ اللَّهُ وَمَوْلَاهُ وَجِبْرِيلُ وَصَالِحُ الْمُؤْمِنِينَ، کہ اللہ مددگار ہے، جبرائیل مددگار ہے، نیک مومن مددگار ہے، پھر قرآن نہیں کہتا اِنَّمَا وَلِيُّكُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ، اللہ تمہارا مددگار ہے، رسول تمہارا مددگار ہے، اور قرآن کہتا ہے مسلمانوں استعینوا بالصبر والصلاۃ، نماز اور روزے سے مدد مانگو، نہ نماز اللہ ہے نہ روزہ اللہ ہے۔ تو یہ تم کس طرح انکار کر سکتے ہو مدد کا اور شفاعت کا؟ ٹیبل چھوڑ کر بھاگ گیا۔ اسی طریقے سے رسول اللہ کے جنم دن کو معاذ اللہ آپ کی یوم ولادت و کشن کنہیا کے دن سے اس نے تعبیر کیا، اس دن سے وہ رسوا ہو گیا ہے، اس کو کوئی سننے کے لیے تیار نہیں تھا، نتیجتاً اردو کا چینل کھول کر اب زکات مانگ رہا ہے ٹی وی کے لیے۔ یہ ایک نئی شریعت آ گئی، میرے ٹیلی ویژن کو زکات دو، اب تک تو مستحق کو زکات تھی، اب ٹی وی کو بھی زکات جا رہی ہے، ایک نئی شریعت آ گئی ہے۔ تو نئے نئے چہرے ہیں، کوئی شفاعت کا، کوئی استغاثہ مدد کا انکار ہے، کوئی نبی کی شان کا انکار ہے، یاد رکھ لیجئے کہ میدان حشر برپا ہوگا، سب نفسی نفسی پکار رہے ہوں گے، اذهبوا الى غیری، کسی اور کی جانب کا جاؤ، یہ پکار رہے ہوں گے، میرے آقا کی بارگاہ میں آئیں گے، آپ فرمائیں گے انا لہا، ہاں میرے دامن میں آ جاؤ، میرے دامن ہی میں تو پناہ ملتی ہے۔ ہم اپنے نبی کے دیوانے، ہم اپنے نبی کے دیوانے، ہم اپنے نبی کے دیوانے۔ میں عرض کر رہا تھا، بس یہ آخری جملے ہیں، میں جلدی جلدی آپ کا بہت ٹائم لیا، شاید اس کی ایک وجہ یہ بھی ہو آج کل کے حالات اور جو مسلمانوں پہ ابتری کا ایک ماحول طاری ہے، اس لیے ایک دل میں ایک جذبہ ہے، ایک ولولہ ہے، ایک خلش ہے کہ شاید ہم ہی لوگ تھے کہ جنہوں نے یہ چہرہ نہ دکھایا، لوگوں کا کیا قصور، وہ سچے اور مخلص سمجھ کر ساتھ لگ گئے، آہستہ آہستہ کچھ جسمانی طور پر مسلمانوں کو مار رہے ہیں، کچھ ذہنی اور فکری طور پر ان کے ساتھ ہیں، کچھ چندہ دے کر ان کے ساتھ ہیں، عجب معاملات، کچھ عبادت اور تبلیغ کے نام پر ساتھ ہیں۔ کوئی کسی مبلغ نے آج تک مسلمانوں کے قاتلوں کو برا کہا ہے؟ بتائیے مجھے، نہیں کہا۔ تو یاد رکھ لیجیے، فقط اللہ اللہ کر کے اور تبلیغ کر کے کام نہیں چلے گا۔ وَأْمُرْ بِالْمَعْرُوفِ وَنَهِي عَنِ الْمُنكَرِ، کہ نیکی کی تعلیم دو، برائی سے روکو۔ بتائیے کسی مبلغ نے کہا کہ یہ بم پھاڑنے والے، یہ قاتل، یہ دہشت گرد ہے، یہ حرام اور شرک اور کفر کام کر رہے ہیں؟ کبھی سننے کو نہیں ملے گا۔ کسی نہ کسی طریقے سے تاویلاً حمایت کر رہا ہوں صاحب، وہ مسئلہ، یہ مسئلہ، فلانا مسئلہ، امریکہ، گالی امریکہ کو اور گولی کس کو؟ مسلمانوں کو۔ یہ ایک عجب طریقہ ہے، اس کو فقط گالی، وہ بھی دکھاوے پر، گولی کس کو؟ مسلمانوں کو۔ کسی ایک امریکن کو مارا ہے؟ نہیں مارا۔ ہندو کو مارا ہے؟ نہیں مارا۔ کس کو مارا؟ مسلمانوں کو مارا، مسلمانوں کے بچوں کو مارا۔ لہذا یاد رکھ لیجئے شفاعت کا دروازہ، میں بات کر رہا تھا شفاعت کی، رسول مکرم انا لہا کہیں گے، پھر آپ اللہ کی بارگاہ کی طرف، لوائے حمد آپ کے، حمد کا جھنڈا آپ کے ہاتھ میں ہوگا، اہلیان محشر آپ کے ساتھ ہوں گے، آپ اللہ کی بارگاہ میں جائیں گے، سجدہ ریز ہو جائیں گے، اللہ آپ کو اپنی خاص حمد تعریف القا فرمائے گا، وہ القیت محامدہ، اور پھر آپ سجدہ ریز ہوں گے، اللہ فرمائے گا ارفع راسک یا محمد، اے محمد اپنا سر مبارک اٹھا لیجئے، آپ جو مانگیں گے آپ کو عطا کیا جائے گا۔ آج کا ملا کہتا ہے کہ شفاعت پر بلیو نہیں ہے، لیکن رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت فرمائیں گے، سارے اہلیان محشر نفسی نفسی پکار رہے ہوں گے، سرکار شفاعت کر رہے ہوں گے۔ لوگ کہتے ہیں شفاعت میں میدان حشر میں کیا ہوگا، میں کہتا ہوں مجھ سے پوچھو، میں بتاتا ہوں حشر میں کیا ہوگا، ارے سب خدا کو دیکھتے ہوں گے اور خدا مصطفیٰ کو دیکھتا ہوگا۔ نعرہ تکبیر، شفاعت کا دروازہ کس سے کھلتا ہے؟ نبوت کے ساتھ کھلتا ہے۔ اب جنت میں جانے کا دروازہ،
رسول اللہ نے فرمایا سب سے پہلے میں جنت کا دروازہ کھٹکھٹاؤں گا، سب سے پہلے میرے لیے جنت کھولی جائے گی، لیکن جو رسول کا دیوانہ ہو، غلام ہو، فرمایا اے بلال تو مجھ سے بھی پہلے جنت میں چلا جائے گا. حضرت بلال نے کہا آقا یہ کیسے ہو سکتا ہے، میں آپ کا غلام، آپ کا دربان، آپ کا خادم، یا رسول یہ کس طرح ہو سکتا ہے؟ فرمایا ایسا ہی ہوگا، میں سواری پر سوار ہوں گا اور تو سواری کی لگام پکڑے پکڑے پہلے داخل ہو جائے گا. لہذا معلوم ہوا جنت میں جانے کا دروازہ کھلتا ہے تو کس کے ساتھ؟ نبوت کے ساتھ کھلتا ہے. بتائیے اب کوئی خیر کا دروازہ باقی رہ گیا؟ نہیں رہ گیا. تو یقین جانیے یہی ایمان ہے، رسول کو مان لینا اور رسول کی مان لینا یہی ایمان ہے، اور اللہ کی مان لینا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب کو مان لینا، یہ اللہ نبی کو ماننے کے بعد کے درجات ہیں، یہ خبریں ہیں. اصل چیز ہے رسول کو ماننا اور رسول کو مان لینا. اور جو رسول کو مان لے، بتاؤ کوئی ایسا ہے وہ خدا کو نہ مانے؟ کوئی ایسا ہے جو جنت کو نہ مانے؟ کوئی ایسا ہے جو دوزخ کو نہ مانے؟ کوئی ایسا ہے جو شفاعت کو نہ مانے؟ کوئی ایسا ہے جو رسول کو تو مانے اور رسول کے میلاد کو نہ مانے؟ کوئی ہے؟ ایک بھی ایسا نہیں ہے. اور وہی ہے جو انکار کرنے والے، جو رسول کو کبھی مانتے ہیں کبھی نہیں مانتے، کبھی ان کی مانتے ہیں، کچھ مانتے ہیں کچھ نہیں مانتے، عبادات کو مان لیا باقی چیزوں کا انکار کر دیا. تو جو ضمناً مانے اور ضمناً نہ مانے، کچھ مانے کچھ نہ مانے، وہ کیا کہلاتے؟ منافقین، مذبذبین. مذبذبین بین ذلک لا الہ الا اللہ ولا الہ الا اللہ. قرآن کہتا ہے منافق نہ یہاں کے رہے نہ وہاں کے رہے. جو ہمارے مثال ہے دھوبی کا کتا، نہ گھر کا نہ گھاٹ کا. قرآن میں اس انداز سے نہیں، ملتے جلتے، بین لا الہ بین ذلک لا الہ الا اللہ ولا الہ الا اللہ. یہ مذبذبین منافقین نہ یہاں کے رہتے ہیں نہ وہاں کے رہا کرتے ہیں. یہی میرا موضوع تھا کہ اس چیز کو سمجھ لیجئے. خدا را یہ وقت آ گیا ہے، لوگ بڑی محبت و اخلاص کے ساتھ دین کے نام پر، تبلیغ کے نام پر، توحید کے نام پر، عبادت کے نام پر، اخلاق کے نام پر آپ کو ساتھ لے کر جاتے ہیں. پڑھے لکھا شخص زیادہ متاثر ہوتا ہے. آہستہ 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 ان کی چہ مگوئیاں سن کر، اعتراضات سن کر جواب ملتا نہیں. آہستہ آہستہ پتہ چلتا ہے کسی کو 3 دن میں وائرس لگتا ہے، کسی کو 40 دن میں لگتا ہے، اور اگر اس سے بھی نہ لگے تو پھر 6 مہینے کے لیے بیوی بچوں کے حقوق فراموش ہیں، محلے کے حقوق فراموش ہیں، مساجد کے حقوق فراموش ہیں، والدین کے حقوق فراموش ہیں. ارے جائیے ویسے قرنی سے، اس سے بڑھ کر کوئی عاشق ہو سکتا ہے؟ ماں کی تابع داری کروں یا رسول آپ کو دیکھوں؟ آپ نے فرمایا ماں کا حق زیادہ ہے، اس کی تابع داری کر. اور جب رسول اللہ جا رہے تھے، رسول اللہ ظاہری دنیا سے جا رہے تھے، تو فرمایا میرا دیوانہ ہے اے صدیق عمر، میرے بعد جانا اور میرے دیوانے سے کہنا میری امت کی بخشش کی دعا مانگ دے. تو یہ نبی نے حقوق بتائے ہیں، لیکن سارے حقوق فراموش کر کے پڑھے لکھے لوگوں کو لے جاتے ہیں، وائرس لگتا ہے، متاثر ہو جاتے ہیں، اور پھر دور ابتلا یہ مسلمانوں پر، پاکستان پر آ رہا ہے. دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالی جل وعلا ہمیں صحیح معنوں میں اخلاص کے ساتھ علماء ربانیین کی صحبت اور اولیاء کاملین کی صحبت اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور وقتاً فوقتاً جو شکوک کی آندھیاں چلتی ہیں ان کو ٹھنڈا اور سرد کرنے کے لیے علماء حق کی، اولیاء کاملین کی معیت، محفل، رفاقت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اللہ آپ سب پر کرم فرمائے، میاں چنو پر کرم فرمائے. وہ ہمارے بھائی جو میاں چنو کے کسی دیہات میں کسی ظالم خودکش حملہ آور کے ہاتھوں شہید ہوئے، اللہ انہیں جنت عطا فرمائے. اور جو ہمارے معصوم بچے گورنمنٹ کی لاپرواہی سے جام شہادت نوش کر گئے، اللہ ان پر کرم فرمائے. ہم سب پر کرم فرمائے، اس محفل پر کرم فرمائے. ہمارے کاشف صاحب، ڈاکٹر صاحب، یہ غازی برادران، یہ میاں چنو، یہ گاؤں دیہات کے میرے بیلی کرما والے کے، اللہ سب پر کرم فرمائے، سب کی خیر فرمائے. اے رب کریم ان کے جان میں، مال میں، رزق میں، اولاد میں، سب میں برکتیں عطا فرما. رب کریم ان میں جو بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ عاجلہ دائمہ عطا فرما. جو بے روزگار ہیں ان کو حلال و طیب رزق عطا فرما. اے رب کریم جو بہنیں گھروں میں رشتوں کی منتظر ہیں انہیں بہترین نیک صالح برسرے روزگار نوجوانوں کے رشتے عطا فرما. رب کریم ہمارے جدہات و امہات جو اس دنیا سے پردہ فرما چکے ہیں ان سب کی بخشش و مغفرت فرما. رب کریم اس مجمع میں جتنے لوگ ہیں سب کو رسول اللہ کا پکا اور سچا غلام بنا. اے اللہ اس شاق رسول کا بڑا مرتبہ ہے، ہمیں نبی کے اس شاق کا غلام بنا دے.
اولیاء کاملین کا غلام بنا دے، عباد صالحین کا غلام بنا دے۔ اے رب کریم، شیطان کے بہکاوے سے حفاظت عطا فرما، جو تو نے طبقہ بتایا اس طبقے کی معیت و صحبت عطا فرما۔ رب کریم، جو مسلمانوں کے قاتل ہیں ان کو نیست و نابود فرما، یزیدیوں کو نیست و نابود فرما۔ اے رب، حسینیت کا نعرہ بلند کرنے کی توفیق عطا فرما، افکار حسینیت پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ رب کریم، جو بیمار ہیں انہیں صحت و کاملہ عاجلہ دائمہ عطا فرما، اور بالخصوص اس محفل میں کوئی بھٹکا اور بہکا ہوا بھائی جو صبح کو بھولا شام کو آیا سنبھل گیا، اے رب کریم اسے ہمیشہ کے لیے سنبھالا عطا فرما۔ اے رب کریم، ہماری ہر قسم کی بیماریاں، جسمانی، روحانی، اخلاقی، اعتقادی، ہر قسم کی بیماریوں کو دور فرما، سب کو صحت کاملہ عاجلہ دائم عطا فرما۔ میاں چنو کے بسنے والے، اس کے قرب و جوار کے دیہات کے بسنے والے، پورے پاکستان کے، عالم اسلام کے، رسول اللہ کے تمام غلاموں کی خیر فرما دے۔ اے اللہ، جس طرح میرے نبی کا لوائے حمد بلند ہوگا، اسی طرح میرے نبی کی نعت کا پرچم پوری دنیا میں بلند فرما دے، شرق تا غرب عشق مصطفیٰ کے پرچم بلند فرما دے۔ اے اللہ، جن لوگوں نے یہ اجتماع کیا ہے ان پر کرم فرما دے۔ رب کریم، تا دم آخر ہم ہوں گے، کل دوسرے آئیں گے، ہم نہ ہوں گے۔ اے اللہ، یہ دنیا چلتی رہے گی، جب تک دنیا چلتی رہے رسول اللہ کا ذکر و نام چلتا رہے۔ حشر میں تیرا وعدہ ہے، تو خود بلند کرے گا۔ دنیا میں رب کریم ہمیں بھی حصہ وافر عطا فرما، سب پر کرم فرما۔ تمام حضرات درود و سلام پڑھ لیجیے۔ کیا رسول اللہ کی کوئی شریعت ہے ایسی؟ تو آج کا تو ملا اور مولوی دیکھیے بڑے عجیب و غریب رنگ بنا لیے صاحب۔ جب کوئی اداکار ہوتا ہے نا، آپ نے دیکھا ہوا کبھی کسی خاتون کا بہن بنا ہوتا ہے، بھائی بنا ہوتا ہے کسی ڈرامے میں، کسی میں شوہر بنا ہوتا ہے، کسی میں بیٹا بنا ہوتا ہے، تو یہاں پر بھی یہی معاملہ ہے۔ بڑے روپ دھار لیے ہیں، ایک جناب بڑا تبلیغ کے نام پر بڑا سافٹ بیہیویئر، صاحب آئیے اللہ کی طرف آئیے، کلمہ پڑھیے صاحب، تبلیغ۔ میں پہلی بات تو یہ بتاتا چلوں، تبلیغ نان مسلم کو ہوتی ہے اور تعلیم مسلمان کو ہوتی ہے، یہ سن لیجیے۔ اب میں آپ سے پوچھتا ہوں، کوئی بزرگ ہے، بڑا آدمی ہے، 60 سال کا ہے، کلمہ اس نے پڑھا ہوا ہے، مسلمان ہے الحمدللہ، لیکن اس کو نماز، روزہ، زکوٰۃ، قرآن کچھ بھی نہیں آتا۔ اب اگر وہ مدرسے میں آ کر یا اس کے پاس مولوی صاحب جا کر کچھ سکھائیں گے، تو بتائیے تعلیم ہوگا یا تبلیغ؟ تعلیم۔ اور جب غیر مسلم کو آپ کلمہ پڑھائیں گے تو کیا ہوگا؟ تبلیغ ہوگی۔ لہذا پہلی بات تو اپنا یہ لفظ درست کر لیجئے۔ لو، میں عرض یہ کر رہا، تبلیغ کا نام پر یہ ایک روپ ہے، جس طرح بھائی بنتا ہے، باپ بنتا ہے، شوہر بنتا ہے، تو یہاں پر بڑا سافٹ بیہیویئر ہے۔ پھر انہی کا ایک طبقہ ہے جو مسلمانوں کو خون خون کر رہا ہے، وہ الگ طبقہ، یہی جماعت، چہرہ فقط بدل لیا، گیٹ اپ بدل لیا ہے۔ اور پھر دوسری جگہ جائیں تو اسمبلی میں خوب نوٹ کمائے جا رہے ہیں سیاست کے نام پر، وہ انہی کا نکلا ہوا ایک اور طبقہ، ٹھیک ہے نا۔ تین چوتھا طبقہ بڑے بڑے مدرسے بنائے ہوئے ہیں، وہ بڑے بڑے محتمیم، میری گردن مجھے، میں سوچتا ہوں موٹی ہے، لیکن جب دوسروں کو دیکھا محتمیم کو تو یوں لگا کہ میں تو بڑا کمزور ہوں، یہ اتنا پیسہ، یہ دولت کی ریل پیل۔ یہ چار پانچ قسم کے طبقے ہیں، اور میں آپ کو بتا دوں، یہ بات شاید مذاق محسوس، خدا کی قسم حقیقت یہی ہے کہ اس وقت سب سے بڑا بزنس جہاد ہے، اس کے بعد مدرسہ ہے، اور اس کے بعد تبلیغ ہے۔ دنیا کی ٹورزم کیجیے، آپ جگہ جگہ پر گھومیے، خوب مرغ مسلم ہر مسجد میں ملتے ہیں، اور زیادہ ڈگری ہو گئی تو پھر باہر جانے کے دورے ملتے ہیں، جہاں یورپ کی ساری عیاشیاں، سب کچھ آپ کا منتظر ہے۔ تو یہ چار پانچ خول چڑھایا ہوا ہے، جس طرح میرے پیر و مرشد نے کل بتایا، عقیدہ دیکھنا ہو تو عقیدہ اگر اپناؤ، کہ سچا عقیدہ کس کا ہے، تو اس کا عقیدہ اپنا لو جس کو ہر کوئی مانتا ہے۔ کس کو مانتا ہے؟ داتا حجمیری کو مانتا ہے۔ خواجہ اجمیری والا عقیدہ اپنا لو، بابا گنجے شکر والا عقیدہ اپنا لو، اور بابا کرم والے گنجے کرم والا عقیدہ اپنا لو۔ اس سے بڑھ کر اور عقیدہ کیا ہوگا؟ نسبتیں کہاں تک ملی ہوئی ہیں۔ لہذا ان عقیدوں کو دیکھ لو، اگر ان مسلمہ لوگوں کے عقائد ہماری طرح نظر آئے تو ہماری مان لو، اگر کوئی داتا حجویری کی برائی کرتا ہوا نظر آ جائے تو خدا کی قسم، اللہ کے محبوب کی برائی کرنا اللہ سے لڑائی کرنا ہوتا ہے۔ حدیث قدسی، لو سمع اللہ الا برا، کہ جو میرے ولی کو گالی دیتا ہے وہ مجھ سے لڑائی کرتا ہے، وہ میرا عدو ہے، وہ میرا دشمن ہے، میں اس کا مقابلہ کروں گا۔ لہذا یہ تھوڑی سی وضاحت ضروری تھی۔ آج جب ہم ولادت کے جلسوں میں نبی کی شان کو بیان کرتے ہیں، دیکھیے بات کیا ہے،
بات یہ نہیں ہے کہ لفظ میلاد سے کسی کو چڑ ہے، اس لیے کہ کوئی سیرت کا جلسہ کرتا ہے، کوئی میلاد کا جلسہ کرتا ہے، یہ ساری باتیں ہوتی رہتی ہیں، لیکن کس ذات کی بات ہو رہی ہوتی؟ نبی کی بات پر. تو فقط میلاد اور سیرت کی بات نہیں ہے. لوگ کہتے ہیں سیرت النبی کا جلسہ کرو، تو میں یہ کہتا ہوں بھائی سیرت النبی اپنا جو سینٹینس ہے، جملہ ہے، وہ صحیح کر لیجیے. اس لیے کہ سیرت منائی نہیں جاتی ہے، میلاد منائی جاتی ہے اور سیرت اپنائی جاتی ہے. لہذا جب اپنانے کی بات آئے تو سیرت کا جلسہ کرو، منانے کی بات آئے تو میلاد کا جلسہ کرو. لہذا دونوں میرے نبی کی ذات کی بات ہوا کرتی ہے، لیکن فرق کیا ہے؟ وہ جب سیرت کا جلسہ کرتے ہیں سپاٹ لہجے میں عبادتوں کی بات کی، اس کی بات کی، اس کی بات کی، نبی کی شان کہاں گئی؟ ہاں ہاں ہم مانتے ہیں، ہم نے کبھی اقرار کیا، انکار کیا، ہاں ہم مانتے ہیں، لیکن اقرار زبان سے نہیں ہوتا ہے. یہ ان کا ایک ایٹیچیوڈ ہے، آپ کو نشانیاں بتا رہا ہوں. لہٰذا یہ سب کچھ جب کیا جاتا ہے، میں آپ سے یہ سوال کرتا ہوں، بتائیے میلاد کے جلسوں سے چڑ کیوں ہے؟ چڑ کیوں ہے؟ اس لیے چڑ ہے کہ میلاد کے جلسوں میں آقا کریم کی شان کو بیان کیا جاتا ہے، اور نبی کی شان کو بیان کرنا کس کا طریقہ؟ اللہ کا طریقہ اور اس کے فرشتوں کا طریقہ. کبھی ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، کبھی ورفعنا لک ذکرک، کبھی انک لعلی خلق عظیم، کبھی وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. کتنی آیتیں پڑھوں، قرآن میں ہر جگہ نبی کی شان بیان ہو رہی ہے. لہذا شیطان اسی پر حملہ کرتا ہے، اور پہلا اعتراض کیا ڈالتا ہے انسان کے ذہن میں؟ کہ دیکھیے صاحب یہ غلف ہو گیا ہے، یہ غلف الدین ہو گیا ہے، یہ نبی کی شان کو بڑھاتے بڑھاتے مبالغہ کرتے کرتے اللہ کے برابر کر گئے ہیں نبی کو. عام آدمی سوچتا ہاں یار یہ بات تو انہوں نے بیان کی ہے، کہیں اللہ کے برابر تو نہیں ہو گیا. یہ ایک ایسا منحوس قسم کا ایک شک ہے جو انسان کے ذہن میں ڈال دے تو فوراً اثر انداز ہوتا ہے. یہ وائرس ہے، میں انہیں وائرس بولتا ہوں ان کی جماعت کو، کہ وائرس ہے، جگہ جگہ پر لگ رہا ہے، کرکٹ ٹیم سے لے کر ہر جگہ پر. کسی نے مجھے کہا کہ صاحب دیکھیں یوحنا مسلمان ہو گیا، میں نے کہا کہ یہ آپ کی کم فہمی ہے، مسلمان تو نہیں ہوا، پہلے کافر تھا منافق بن گیا ہے. مسلمان تو وہ ہوتا ہے جو نبی کی محبت کرے. میں نے کیوں کہا یہ بات؟ شاید آپ کو تھوڑی سخت لگ رہی ہو، شاید آپ کو سخت لگ رہی ہو، لیکن خدا کی قسم میں ایک محفل میں موجود تھا، میں اس مسجد میں اللہ کے گھر میں بیٹھ کر یہ بات کر رہا ہوں، میں ایک محفل میں موجود تھا، محفل نعت ہو رہی تھی، پہلے محفل قرات ہوئی، اور اس کے بعد جیسے ہی محفل نعت شروع ہوئی، ایک کوئی گانے آنے والا تھا، یہ صاحب کرکٹر تھے، ایک دو اور تھے، اس تیزی کے ساتھ اس مجمع سے بھاگے ہیں جیسے انہیں کوئی تھریٹ کر رہا ہو، کوئی مارنے والا ہو. پھر تھوڑی دیر کے بعد میں باہر گیا پیشاب کرنے، تو میں نے دیکھا کہ وہ باہر کھڑے ہوئے ہیں. میں نے ان سے کہا کہ بھائی میں تو سوچ رہا تھا آپ کو کام پڑ گیا ہوگا، آپ شاید اس لیے وہاں سے گئے ہیں. نہیں جناب، وہ شرک اور بدعت شروع ہوگی اس لیے ہم یہاں کر کھڑے ہو گئے. میں لگا شرک اور بدعت شروع ہو گئی ہے تو آپ پھر جاتے کیوں نہیں ہیں؟ نہیں، کھانا بھی کھانا، بھوک لگی ہوئی ہے. لہذا جو نبی کی نعت کو شرک اور بدعت کہے، یہ بتائیے وہ کس کا طریقہ ہو سکتا ہے؟ منافق کا طریقہ ہو سکتا ہے. منافق کیا کرتا تھا؟ آج آپ ٹیلی ویژن دیکھیں، تبلیغی اجتماعات کی کیسٹیں سنیں، آپ رو رہے ہوتے ہیں، بڑے آنسو آ رہے ہوتے ہیں. کیا ہوتا؟ اللہ کی توحید بیان کی، عبادت کا ذکر کیا، نبی کی شان کو بیان کیا، جس طرح 10 محرم الحرام کو پہلے توحید، پھر رسالت، بعد میں شام غریباں، بالکل یہی انداز ادھر بھی ہے، پہلے توحید، پھر رسالت، اور پھر نبی کی توہین. لہذا یہ طریقہ وہاں پر بھی ہے. اب بتائیے مجھے کہ یہ طریقہ جو رائج ہو گیا ہے، اور یہ طریقہ جو رائج کر دیا گیا ہے، یہ جگہ جگہ پر وائرس لگا رہا ہے، یہ کس کا طریقہ تھا؟ یہ رأس المنافقین عبداللہ ابن ابی کا طریقہ تھا، جو مدینہ منورہ کا سب سے بڑا منافق تھا. جا کر سیرت کی کتابوں کو پڑھ لیجیے، میری مت مانیے. وہ کیا کرتا تھا؟ جب مدینہ منورہ میں جمعۃ المبارک ہوتا، رسول مکرم خطبہ دینے والے ہوتے تھے، تو وہ پہلے مائک کے سامنے آ کر کھڑا ہو جاتا تھا اور رسول مکرم کی خوب شان بیان کرتا تھا، اور کہتا تھا اس طرح یہ پیدا ہوئے، یہ اس گھر میں پیدا ہوئے، اس نسب سے پیدا ہوئے، یہ اللہ کے سچے نبی ہیں، لوگوں ان پر ایمان لے آؤ، لوگوں ان کی بات مان لو. لیکن جیسے ہی وہ باہر جاتا تھا تو کہتا تھا میں تو جھوٹ بول رہا تھا، بے وقوف بنا رہا تھا، ان پر ایمان مت لانا، مجھے ماننا ہے تم کو. یہ کس کا طریقہ؟ منافقوں کے سردار کا طریقہ. تو آج بھی یہی ہے، رسول کی شان کو تو بیان کیا، لیکن درے پردہ 3 دن 12 دن 40 دن جب واپس پلٹتا ہے تو وہ انہی جیسا، وائرس لگ چکا ہوتا ہے.
اور یاد رکھیں کہ وائرس بالکل ان نون وے میں بالکل عجب طریقے سے داخل ہوتا ہے. بیماری جب اس کا انکیوبیشن پیریڈ پورا ہو جاتا ہے تب انسان بیمار ہوتا ہے اور وہ بیماری بعض اوقات لا علاج ہو جاتی ہے. تو یہ بھی ایک ایسا وائرس ہے جو انسان پر حملہ کرتا ہے. اور ہم پر کیا اعتراض ہوتا ہے؟ صاحب یہ غلو ہو رہا ہے, دین کے اندر مبالغہ آرائی ہو گئی ہے. اب اگر اسی موضوع پر میں بیان کرنا چاہوں شروع کر دوں تو کئی گھنٹے لگ سکتے ہیں. قرآن مجید برہان رشید میں اللہ نے اپنے نبی کی کیا کیا شان بیان کی ہے. سب سے پہلا فتویٰ تو باری تعالیٰ پر لگ جائے گا, پھر صحابہ اکرام پر لگ جائے گا جو نبی کے لعاب دہن کو چہروں پر مل لیا کرتے تھے. پانی جو وضو کا پانی ہوتا تھا وہ اپنے جسم پر مل لیا کرتے تھے. اور میں ابھی اب جا کر ایک ہی حوالہ دوں گا, یہ جو قرآن کے بعد میرا حسن زنے ہو سکتا پہلے نمبر پہ ہو, جو کتاب بغل میں ہوتی ہے تبلیغی نصاب کے نام سے, اس میں بھی پڑھ لیجئے گا. اس میں بھی یہ موجود ہے کہ نبی مکرم کا خون مبارک جو آپ نے پچنے لگائے صحابہ کرام نے پی لیا. پوچھا گیا کہ کیسا تھا تو حضرت مالک بن سنان فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم مشک سے بڑھ کر خوشبو تھی اور شہد سے بڑھ کر ذائقہ تھا. اب بتائیے, لگائیے صحابہ کرام پر فتویٰ. حضرت ام ایمن بول مبارک پی گئیں, حضور نے پوچھا وہ تو میرا بول تھا, یورین تھا, اس پانی میں کہاں گیا؟ فرمایا میں نے پی لیا. سرکار نے فرمایا جا, آج کے بعد پیٹ کی بیماریاں دور ہو گئی ہیں. اب لگائیے فتویٰ ازواج مطہرات پر, لگائیے صحابہ کرام پر, حدیں ساری عبور ہو گئی ہیں. بھائی ہمیں کیوں لگاتے ہو احمد رضا خان, یہ تو 100-150 سال پہلے کی بات ہے. جائیے رسول کے صحابہ پر غلف کا فتویٰ لگائیے, جائیے رسول کے صحابہ سے بات کیجئے کہ وہ نالین مبارک کو کس طرح چنتے تھے. بخاری شریف پڑھ لیجئے, صلح حدیبیہ میں بال مبارک جب کاٹے تو رسول نے خود تقسیم فرمائے اور خود فرمایا طلحہ کو جاؤ صحابہ میں بانٹ دو. اور جائیے امیر معاویہ سے جا کر پوچھئے, وہ فرماتے رسول اللہ کے ناخن مبارک اور ازار بند میرے پاس ہے, مر جاؤں تو میرے چہرے پر رکھ دینا, اللہ مجھے معاف فرما دے گا. امیر معاویہ کو بہت مانتے ہیں, امیر معاویہ کو تو مانتے ہیں لیکن امیر معاویہ کی نہیں مانتے ہیں. جائیے امیر معاویہ کی بھی مان لیجئے. ہمیں غلف کا کہ دین میں مبالغہ کرتے ہیں اس کا, ارے غلف ہے کیا؟ قرآن پڑھیے, یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم ولا تقولوا علی اللہ الا الحق انما المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ وکلمتو. اللہ نے بتا دیا دین میں مبالغہ کیا ہے, غلف فی الدین کیا ہے. اللہ نے بتا دیا کہ اے بنی اسرائیل تم غلف کرتے ہو کہ عیسی ابن مریم کو خدا کا بیٹا قرار دیتے ہو. بتاؤ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر, اگر کوئی مخالف میرا بھائی بھی موجود ہے, اپنے دل پر ہاتھ رکھو کہ نبی کے غلام, نبی کے عشق, نبی کی شان کی مالا جپتے ہیں, لیکن بتاؤ کوئی ایک مسلمان بھی کملی والے آقا کو خدا کا بیٹا کہتا ہے؟ نہیں کہتا. تو یاد رکھیے خدا کا بیٹا قرار دینا, خدا کا شریک قرار دینا, یہی غلف ہوا کرتا ہے. جائیے اللہ پر فتویٰ لگائیے, لا الہ الا اللہ جو تو کلمہ توحید تھا, جو کلمہ لا شریک تھا, اس کے ساتھ محمد الرسول اللہ کیوں لگا دیا ہے؟ اے رب یہ تو تیری توحید سکھانے والا کلمہ تھا, محمد کو کیوں اس میں شامل کر دیا؟ کہیں اور شامل کر لیتا. لیکن اللہ تو فرماتا اذا ذکرت ذکرت معی, ارے یہ میرا فیصلہ ہے, جہاں جہاں میری بات کی جائے گی وہاں وہاں آمنہ کے لال کی بھی بات کی جائے گی. میں عرض کر رہا تھا میرا یہ بیہیویئر اور طریقہ نہیں ہوتا عام طور پر, لیکن اب سارے کے سارے بند ٹوٹ چکے ہیں برداشت کے. مرنا سب کو ہے, میرے پیر و مرشد فرماتے ہیں مرنا تو سب کو ہے, پھر کیوں نہ رسول اللہ کے عشق کو بیان کرتے ہوئے موت آ جائے. مرنا تو سب کو, ایک دن تو جانا ہے, پھر ڈرنا کس بات کا, پھر کیسا ڈرنا؟ لہٰذا اب ڈر اور خوف نکل چکا ہے. وہ بولتا ہے درد کا حد سے بڑھ جانا ہے, دبا ہو جانا. تو کتنے مارو گے تم؟ ہم تو تیار ہیں یا ہجرت کے لیے یا شہادت کے لیے, ہم ہر طرح سے الحمدللہ تیار ہیں. یہ طریقہ نہیں تھا. تکبیر,
میرے دوستوں، میرے بزرگوں، یہی اللہ والوں کی تعلیم ہوتی ہے. کل پرائم منسٹر تھا، وہ خود آیا تھا، بلایا کسی نے نہیں. اور ظاہر ہے موسیٰ پاک شہید سے تعلق، ہم تو نسبتوں کو ماننے والے لوگ، وہ خود آیا تھا. اور میرے پیر و مرشد نے وہ کلمہ حق بلند کیا ہے، ان سے کہا کہ موت آ جائے گی، تمہیں مرنا ہے. آپ نے فرمایا میرے بھی بچے ہیں، میں انہیں دیکھتا ہوں، بڑے پیارے ہیں، لیکن مجھے یہ سوچ آتی ان کو مر جانا ہے، ان کا بھی وقت آ جانا ہے، تمہارا بھی وقت آ رہا ہے. یہ وزارت تو آج ہے، نہ جانے کل ہوگی، لیکن موت تو ضرور آئے گی. موت آنی ہے، موت سے پہلے عشق مصطفیٰ کا کام کر جاؤ، موت سے پہلے ان خارجیوں کو ہلاک و برباد کر جاؤ. اس لیے کہ یہ خارجی، اور میں کہتا ہوں خارجیوں کا طریقہ کسی بھی کتاب سے پڑھ لیں، ان سے ملا لیجئے، ایک بھی اگر کوئی نقطہ غلط ہو، ایک بھی نقطہ اگر چینج ہو عبادت میں، جہاد میں، تعلیم میں، شد و مد کے اندر، کہیں کوئی فرق نظر نہیں آئے گا. لہذا یہ جو آج کل سینیریو چل چکا ہے، لہذا آج یہ باتیں کرنا ہمارے لیے انتھک ضروری ہے، بہت ضروری ہے. اور کیوں نہ ضروری ہو، میرے پیر مرشد نے فرمایا میں حسینی ہوں. میں کل آپ نے فرمایا تھا وزیر اعظم کو، وزیر خارجہ کو، سب کو، میں حسینی ہوں. میرے نانا نے بھی آپ نے فرمایا میں حسینی ہوں. میرے نانا نے بھی حق کی خاطر جان دی تھی، میرے آبا و اجداد نے حق کی خاطر جان دی تھی، میں بھی حق کی خاطر جان دینے کے لیے تیار ہوں. تو یقیناً اب خوف ختم ہو گیا ہے، جو مصلحت تھی وہ ختم ہو گئی ہے. کب تک زبان بند رکھے ہوگے پڑھے لکھے لوگوں؟ ہم پر پڑھے لکھے لوگ زیادہ فتویٰ لگاتے ہیں، صاحب شائستگی سے بات کیجئے، یہ کیجئے، صاحب کسی کی دل آزاری نہ ہو، صاحب یہ نہ ہو. لیکن بتاؤ قرآن میں اللہ نے شیطان کو کتنی دفعہ ذکر فرمایا ہے؟ ہر دوسری آیت میں شیطان کا ذکر ہے، پہلے اللہ کو پکڑیے جا کر. اگر آپ میں طاقت ہے کہ اللہ تو نے اپنے مخالف نبیوں کے مخالف کی کیوں بار بار شیطان کو برا بھلا کیوں کہا ہے، رجیم کیوں کہا ہے، تو خدا کی قسم حق بات کا اقرار کرنا اور اس کو انڈورس کرنا اللہ اور فرشتوں کا طریقہ ہے، اور اللہ اور نبی کے دشمنوں کی توہین کرنا اور انہیں رجیم کہنا یہ اللہ کا طریقہ ہے. لہذا آج ہمیں پڑھے لکھے لوگوں کے فتوے نہیں چاہیے. آج یہ ہمارے جو بیلی ہے نا ماڑے ماڑے سے، جو بابا جی فرماتے ہیں، ہم الحمدللہ بابا جی فرماتے ہیں کہ میرے بیلی جو سب سے کمزور ہے وہ میرے لیے سب سے بڑھ کر طاقتور ہے. لہذا آپ ہی طاقت ہو، اور آپ ہی نے حسینیت کو رائج کرنا ہے، یزیدیت کو ختم کرنا ہے. کل بھی یزیدیت نے اہل بیت اطہار کے سجدوں میں جاتے ہوئے سروں کو قلم کیا تھا، آج بھی یزیدیت کے سامنے اگر کوئی کھڑا ہے تو اہل بیت اور حسینی نسل کے اعلیٰ لوگ کھڑے ہوئے ہیں. لہذا آج ہمیں بیان کرنی دیئے، کبھی غلف کے نام پر، کبھی مبالغے کے نام پر یہ لوگ نبی کی توہین کرتے ہیں توحید کا لبادہ اوڑھ کر. تو یاد رکھیے، توحید کا لبادہ اوڑھ کر نبی کی توہین کرنا، بولو کس کا طریقہ؟ اور نبی کو مان لینا اور نبی کی مان لینا کس کا طریقہ؟ صحابہ کرام کا طریقہ ہے. اور یہی ایمان ہوا کرتا ہے، وہ جانتے تھے کہ خیر کا فآمنوا خیر لکم، اللہ نے فرمایا جو آیت پڑھی تھی فآمنوا خیر لکم، کہ خیر اسی میں ہے، نبی پر ایمان لے آؤ. تو یاد رکھیے کہ نبی کے علاوہ کوئی خیر کا دروازہ نہیں ہے، نبی کے علاوہ خیر کا دروازہ کھل ہی نہیں سکتا ہے. میں چیلنج کرتا ہوں کسی مولوی ملہ کو کہ اللہ بتائیے، اللہ نے قرآن میں کہیں کہا ہے لا یا ایھا الذین موحدو، کہ اے توحید کے ماننے والوں، کہیں کہا ہے کیا؟ کہا یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو. اور ایمان کیا ہے؟ نبی کو مان لینا اور نبی کی مان لینا، یہ ایمان ہے. کہیں نہیں کہا موحدو، کہ اے توحید کے ماننے والا، کیوں نہیں کہا؟ اس
ایمان کا دروازہ کھل سکتا ہے؟ نہیں کھل سکتا. لیکن خدا کی قسم اگر آج کوئی سچے دل کے ساتھ لا الہ الا اللہ کے ساتھ محمد الرسول اللہ پڑھ لیتا ہے تو ایمان کا دروازہ اس کے لیے کھول دیا جاتا ہے. تو معلوم ہوا کہ نبی کو مان لینا اور نبی کی مان لینا یہی خیر کے دروازے کو کھولا کرتی ہے. ایمان کا دروازہ نبوت کے ساتھ کھلتا ہے. لوگ بڑی عبادت کرتے ہیں, عبادت کی بات کرتے ہیں, میں پوچھتا ہوں بتائیے کہ عبادت کا دروازہ کوئی آج کا مولوی یا ملہ کھول سکتا ہے؟ قرآن تو کہتا ہے کہ سجدہ کرو سورہ علق اور قریب ہو جاؤ. اب مجھے یہ بتائیے کہ نماز عبادت ہے نا, لیکن اپنی اصل میں عبادت نہیں, یاد رکھ لیجیے. اپنی اصل میں وہ چیز عبادت ہوتی ہے جو جب بھی اور جہاں بھی کی جائے وہ عبادت بن جاتی ہے. لیکن میں آپ سے پوچھتا ہوں بتائیے کہ نماز اگر کوئی صبح سورج نکلنے والا ہو اس وقت اگر کوئی نماز پڑھے گا ثواب ملے گا گناہ ملے گا؟ اگر زوال کے وقت کوئی نماز پڑھے گا ثواب ملے گا گناہ ملے گا؟ اگر سورج غروب 20 منٹ رہ گئے نماز پڑھے گا ثواب ملے گا گناہ ملے گا؟ حج کرنے والے اگر گئے ہوں, قرآن تو کہتا ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا, کہ اللہ نے نماز کو اپنے وقت پر فرض کیا ہے. لیکن وہاں پر 40-50 لاکھ ہر طبقہ ہر بھانت بھانت کی بولیاں بولنے والے ہر مختلف رنگ و نسل کے لوگ ہوتے ہیں, لیکن خدا کی قسم ایک شخص بھی مغرب کی نماز عرفات کے میدان میں پا لیتا ہے لیکن ایک شخص بھی میدان عرفات میں وقت ہونے کے باوجود نماز نہیں پڑھتا. اس لیے کہ اس کا یقین ہے کہ یہاں پر نماز پڑھے گا ثواب نہیں کیا ملے گا گناہ ملے گا. معلوم ہوا کہ ثواب اس وقت ہوتا ہے جب کوئی چیز اپنی اصل میں ثواب بن جاتی ہے. ثواب کب ہوتا ہے؟ جب میرے نبی کہیں نماز پڑھ لو تو ان اوقات میں نماز پڑھنا عبادت بن جاتا ہے, اور جب نبی کہیں نماز نہ پڑھو تو ان اوقات میں نماز کا نہ پڑھنا عبادت بن جایا کرتا ہے. تو اصل نیکی کس کی ذات ہوئی؟ رسول کی ذات ہوئی. رسول کی مان لینا تب عبادت بنا کرتی ہے, رسول کو مان لینا. اللہ بولتا ہے سجدہ کرو قریب ہو جاؤ. مجھے بتائیے کوئی شخص ایک رکعت میں 2 سجدوں سے زیادہ کرے گا نماز ادا ہوگی یا فاسد ہوگی؟ کوئی ایک کے بجائے 2 رکوع کرے گا نماز ادا ہوگی فاسد ہوگی؟ حالانکہ اللہ تو فرماتا ہے سجدہ کرو قریب ہو جاؤ, لیکن اگر کوئی 2 سے زائد سجدہ کرے تو نماز ضائع ہو جاتی ہے, اور ادائے مصطفیٰ کو ادا کرتے ہوئے 2 سجدے کرے تو نماز ادا ہو جاتی ہے. اور نماز کا دروازہ, عبادت کا دروازہ کس سے کھلتا ہے؟ نبوت کے ساتھ کھلتا ہے. صحابہ نے پوچھا کیف نصلی یا رسول اللہ, یا رسول اللہ نماز کس طرح پڑھے بتا دیجئے. آپ نے فرمایا صلو کما رأیتمونی اصلی, ارے میری نعت شامل کر لو, میری ادا شامل کر لو, میرے اوصاف شامل کر لو, میرے کریکٹرسٹکس کو اپنا لو, میرے اسوہ کو اپنا لو, میری ایک ایک سنت کو اپنا لو, میری اداؤں کو اپنا لو. اور نعت ادا کو بولتے ہیں, وصف کو بولتے ہیں. میری نعت کو نماز میں شامل کر لو. میں کھڑا ہوتا ہوں تم کھڑے ہو جاؤ قیام بن جائے گا, میں جھکتا ہوں تم جھک جاؤ رکوع بن جائے گا, میں جبین نیاز کو بارگاہ بے نیاز میں جھکاتا ہوں تم بھی جھکاؤ گے سجدہ بن جائے گا. ارے مجھے دیکھتے چلے جاؤ, جو میری اداؤں کو ادا کر لیتا ہے وہ اپنی نمازوں کو نماز ادا بنا لیتا ہے. لہذا مانو عبادت کا دروازہ کھلتا ہے تو کس کے ساتھ؟ نبوت کے ساتھ. اور عبادت خیر کی بات ہے, فلاح کی بات ہے, اللہ کے قرب کی منزلیں طے کراتی ہے, مسلمانوں پر فرض کر دیے ہیں. لیکن کب عبادت عبادت بنے گی؟ جب رسول اللہ کی اداؤں کو ادا کر لیں گے تب نماز بنا کرتی ہے. تو نماز کا, عبادت کا دروازہ کھلتا ہے. حج کا ابھی وقت نہیں ہے, سب نہیں بتا سکتا, لیکن اتنا فارمولہ سمجھ لیجئے کہ عبادت کا دروازہ کھلتا ہے تو نام نامی اسم گرامی محمد مصطفیٰ کے ساتھ کھلتا ہے, نبوت کے ساتھ کھلتا ہے. یہی وہ پلر ہے, جس کو مان لے تو سب کچھ مل جاتا ہے. نبی کو مان لے, نبی کی مان لے تو عبادت کا دروازہ کھل جاتا ہے. اب قبر کا دروازہ ایک بڑا اہم دروازہ ہے, یاد رکھ لیجیے. اور یہاں پر 10-15 منٹ آپ کی اور لوں گا, اس کے بعد اپنی گفتگو ختم کروں گا. باتیں تو بڑی ہو سکتی ہیں, دل چاہتا ہے آپ کو سمجھاؤں. اور یہ میرے محترم کاشف صاحب بول رہے تھے کہ ہم گاؤں دیہاتوں میں جاتے ہیں, تو میں نے ان سے یہی کہا کہ یہ تقریریں تو ہم نہ جانے کب سے کر رہے ہیں, اب ہمیں بھی انداز تربیت کا اپنانا ہوگا.
اس لیے کہ شیطانی تربیت کا مقابلہ کون کر سکتا ہے؟ روحانی تربیت کر سکتی ہے. لہٰذا ہمیں بھی تربیت اپنانا ہوگی. کبھی ایسا ہو گاؤں دیہات میں جائیں اور مختلف جگہوں پر لوگوں کو اللہ اور اس کے رسول کی عشق کی محبت کی باتیں بتائیں, مرکز میلاد قائم کریں. یہ سلسلہ شروع ہے انشاءاللہ. میں بھی, میری بھی یہ خواہش ہے کہ میں دیہاتوں میں اور گاؤں میں جا کر یہ کام کروں. دعا کیجئے اللہ میرے حق میں مجھے اس کام پر لگائے اور ہم سے بھی وہ کام لے, اس لیے کہ خیر کا دروازہ تو رسول کے بغیر نہیں کھلا کرتا. اب موت کا دروازہ, قبر میں روشنی کا دروازہ, وہاں پر بڑا عجیب و غریب سوال کیے جائیں گے. قبر میں تین سوال. اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ مسلم اور بخاری کی جتنی بھی حدیث ہے فقط ایک سوال لکھا ہے, فقط ایک حدیث ہے جس میں تین سوالات کی بات کی گئی ہے. باقی احادیث میں اکثر آپ دیکھیں گے ایک سوال ہے, اور وہ سوال مؤخر الذکر. پہلے کیا پوچھا جائے گا؟ ما دینوں کا, تیرا دین کیا ہے؟ وہ کہے گا دینی الاسلام, میرا دین تو اسلام ہے. یہ پریزنٹ ٹینس ہے, یہ پریزنٹ ٹینس, سیدھا سا سوال کہ تمہارا دین کیا ہے؟ اس نے بتایا دین اسلام ہے. دوسرا سوال, مر ربو کا, تیرا رب کون ہے؟ وہ کہے گا ربی اللہ, میرا رب تو اللہ ہے. یہ دونوں سوال سیدھے سیدھے, لیکن ان دونوں سوال کا صحیح جواب دے دے گا توحیدی تو دے دے گا, توحیدی دے دے گا کہ ہاں میرا رب خدا ہے, خدا میرا رب ہے, اللہ میرا رب ہے. لیکن حدیث میں بتایا کہ ان دونوں سوالوں کا صحیح جواب دے دیں تب بھی روشنی کا دروازہ قبر میں نہیں کھلا کرتا ہے, یاد رکھ لیجیے. اور یہاں پر عمل کی کوئی بات نہیں ہے, بڑی عجیب و غریب بات ہے. قبر میں چلے جائیں, حشر میں چلے جائیں, آگے چلے جائیں, میزان تک پہنچنے سے پہلے عمل کی کوئی بات نہیں, وہاں پر عقیدے کی بات ہوگی. وہاں پر عقیدے کی بات ہوگی. قبر میں, قبر میں کوئی نہیں پوچھے گا تو روزے رکھتا رہا, اس کا مطلب یہ مت لے لیجیے گا روزے نہ رکھے.